www.attableek.com, The Reviver of Iman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم وقال تعالى إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وقال تعالى إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون وقال تعالى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سب درود شریف پڑھیں اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد دوستو بزرگو آپ سب حضرات گزشتہ کل تو حضرت مفتی صاحب کی محبت میں جمع ہوئے تھے آج حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ کی محبت میں جمع ہوئے ہیں آپ سب یہاں اسی لیے آئے ہیں کہ حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ کی شخصیت کو جانیں کہ آپ کون تھے ماشاءاللہ بہت مبارک ہے جاننا چاہیے مشائخ کی سیرت پڑھنی چاہیے آپ یہ سوچیں گے کہ ابھی کیسے یہ جلسہ رکھ لیا اصل میں ہم سفر میں تھے دلی سہارنپور مولانا عبد المنان صاحب ہمارے قافلے کے امیر تھے راستے میں باتیں ہو رہی تھیں تو اس میں کچھ تذکرہ نکلا میں نے کہا کہ حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں ہم نے انگلش میں ایک دفعہ بیان کیا تھا تو الحمدللہ وہ نیٹ پر سب سے زیادہ مقبول ہوا تقریباً 362,000 آدمیوں نے سنا ہے اس بیان کو وہ لوگوں کو حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ سے محبت ہے ان کی کرامات وہ تھے ہی ایسے تو حضرت مولانا نے فرمایا بھائی اردو میں بھی ہمارے یہاں کچھ ہونا چاہیے میں کہا چھوڑو یار میرے پاس میری نوٹس نہیں ہے میں سب بھول بھال گیا ہوں لیکن مولانا عبد المنان صاحب نے اصرار کیا کہ نہیں کرو میں کہا چلو دیکھیں گے ہمت کریں گے اب جب سے انہوں نے کہا تب سے مجھ کو ٹینشن ہو گیا سوچ رہا ہوں کیا کروں گا پھر میں نے کل پرسوں گھر فون کیا میں نے کہا یار میری وہ نوٹس ہیں وہ مجھے واٹس اپ کرو تو ہمارے داماد مفتی اسامہ نے وہ میری فائل میں ڈھونڈ کر یہ نوٹس مجھے بھیجی اس کی پرنٹ آؤٹ کر کے یہ سامنے ہیں تو میں اس میں سے کچھ باتیں حضرت کے بارے میں آپ کو سناتا ہوں انشاءاللہ آپ کو پسند آئیں گی انشاءاللہ حضرت کی شخصیت کو کھولنے کی ہم کوشش کریں گے لیکن چونکہ موضوع ایسا ہے ذرا لمبا ہے اللہ کرے آپ گھر سے کھا پی کر آئے ہوں آرام سے بیٹھیں بھاگنے کی نہ سوچیں بعض مرتبہ بیان مختصر ہوتا ہے کبھی لمبا بھی کچھ بولنا پڑتا ہے موضوع ہی ایسا ہے حضرت پیران پیر کی سوانح کو آدھے گھنٹے میں اس کو سمیٹنا یہ ممکن نہیں ہے حضرت تھے اچھا جی حضرت کی ولادت باسعادت یکم رمضان سن 471 اور بعضوں نے کہا 470 ہجری
یعنی پانچویں صدی ختم ہونے کو آ رہی ہے، اس وقت حضرت اس دنیا میں تشریف لا رہے ہیں. نسب، آپ کا نام نامی اسم گرامی عبد القادر ابن ابی صالح ابن عبداللہ ابن جنگی دوست، فارسی میں جنگی دوست کے معنی مجاہد، ابن ابی عبداللہ ابن عبداللہ، اور نسب پہنچتا ہے سیدنا حسن ابن علی کرم اللہ وجہہ ورضی اللہ عنہ کی طرف تک. والد کی طرف سے آپ کا نسب کہاں پہنچتا ہے؟ حضرت حسن تک. اور آپ نجیب الطرفین ہیں، یعنی والدہ کی طرف سے بھی سید ہیں، اور والدہ کی طرف سے آپ کا نسب سیدنا حسین تک پہنچتا ہے. آپ کی والدہ ماجدہ ام الخیر امت الجبار فاطمہ بنت السید عبداللہ الصومعی الزاہد ابن السید محمد ابن السید محمود، اور آگے نسب جاتا ہے امام موسیٰ کاظم ابن الامام جعفر صادق ابن الامام محمد باقر ابن الامام زین العابدین ابن الامام سیدنا حسین ابن سیدنا علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ اجمعین تک. تو دونوں طرف سے آپ سید ہیں. شیخ یونس صاحب کی ایک بات یاد آ گئی، کبھی سید کی کوئی بات کرتے تو حضرت فرماتے کہ بھئی نیرا اونچا نسب اللہ کی یہاں کافی نہیں، جب تک ایمان اور عمل صالح اس کے ساتھ ملا ہوا نہ ہو. ہاں اگر ایمان اور عمل صالح ہو اور اس کے ساتھ پھر شرافت نسبی بھی مل جائے تو اس کی ترقی بہت تیزی سے ہوتی ہے. اگر سید عمل صالح میں لگے، تقوی والی زندگی اختیار کرے، تو اوروں کے مقابلے میں اس کی ترقی تیزی سے ہوتی ہے، وہ راکٹ کی طرح شوٹ اپ ہوتا ہے. تو حضرت تو سید ہیں، اور ہمارے بہت سے سمجھیے کہ اس دور کے اکابر مشائخ سید تھے، جیسے سید احمد رفاعی رحمۃ اللہ علیہ. حضرت کو ہم کہتے ہیں پیران پیر، شیخ عبد القادر جیلانی کو کہتے ہیں پیران پیر، یہ فارسی کا لقب ہے، مضاف مضاف الیہ مقلوب ہے، اصل اس میں ہے پیر پیران، یعنی پیروں کے پیر، تمام پیروں کے پیر. اس کی وجہ شاید یہ ہے کہ ایک دفعہ حضرت جب آخری عمر میں ایک خاص مقام پر تھے تو جوش میں ایک دفعہ حضرت کی زبان سے نکل گیا قدمی علی رقبت کل ولی للہ عز وجل، اس وقت میرا پاؤں دنیا کے تمام اولیاء کی گردنوں پر ہے. سید احمد رفاعی رحمۃ اللہ علیہ جو خود ایک سلسلے کے بڑے شیخ تھے، ان کے کان میں یہ جملہ پڑا، فرمانے لگے بل علی رأسی و عینی، بلکہ میرے سر پر اور میری آنکھ پر حضرت کا قدم ہے. تو واقعی حضرت پیران پیر کا یہ مقام تھا، اسی لیے ان کا ٹائٹل یہ ہے، لقب ہے پیران پیر، پیروں کے پیر ہیں. اچھا ہم لوگ اکابر کی آخری عمر کو، ان کے مقامات کو دیکھتے ہیں، لیکن ان کی ابتدا کو بھی دیکھنا ضروری ہے. حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ کی ابتدائی زندگی کے کچھ حالات سنتے ہیں. پہلی بات تو یہاں یہ میں نے مضمون لیا ہے ڈاکٹر عبد الرزاق الگیلانی کی تصنیف سے، وہ پوری کتاب ان کی حضرت پیران پیر پر ہے، وہ اس میں لکھتے ہیں کان الشیخ عبد القادر لا يحب ان يذكر نسبه او ان يتباهى به وكان ينهى اولاده عن ذلك ايضا تواضعا منه رحمه الله. حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ اپنا نسب بیان کرنا پسند نہیں کرتے تھے، اور اپنے نسب پر فخر کرنا بھی پسند نہیں کرتے تھے. اپنے بچوں کو بھی منع کرتے تھے کہ کبھی بھی اپنے نسب کو فخر کے ساتھ بیان مت کیا کرو. آپ کا بچپنا، آپ کی ولادت باسعادت ایک چھوٹے سے گاؤں میں ہوئی جس کا نام نیف ہے، جو جیلان کے علاقے میں ہے، اقلیم جیلان میں ہے، اور یہ ناردرن ایران میں ہے، شمال ایران. اس طرف وہ علاقہ بود و باش کے لیے بڑا اچھا تھا، بارشیں بھی بہت ہوتی تھیں، پیداوار بھی بہت ہوتی تھی، زرخیز علاقہ تھا، کھیتی باڑیاں وہاں ہوتی تھیں. حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ کے والد ماجد شیخ ابو صالح ابن عبداللہ خود بہت نیک طبیعت کے تھے، سادہ مزاج کے تھے. آپ کا انتقال
حضرت پیران پیر کی ولادت کے کچھ ہی مہینوں بعد ہو گیا. تو حضرت پیران پیر یتیم, سنت نبوی, حضور کے والد کا بھی انتقال 2 مہینے بعد ہو گیا تھا, یتیمی میں پرورش ہوئی. حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ بھی یتیمی کی حالت میں اپنے نانا کے گھر بڑے ہوئے, سید عبداللہ الصومعی. اسی لیے آپ کو کبھی کبھی منسوب کیا جاتا ہے نانا کی طرف, اور کہا جاتا تھا جیلان میں آپ کو کہا جاتا تھا ابن الصومعی. اور حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ یہ اپنی والدہ کے آخری بچے تھے, کیونکہ اس کے بعد ان کا سن ایاس شروع ہو گیا تھا, یعنی ان کی والدہ نے بڑی عمر میں آپ کو جنا تھا. اور والدہ ماجدہ انتہائی صالح, پرہیزگار, نیک خاتون تھی, خود سیدہ تھی اور بڑی عبادت گزار تھی, اپنے بیٹے کے لیے بہت دعائیں کرتی تھی. حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ جیلان ہی میں بڑے ہوئے, ابتدائی تعلیم وہیں پر اپنے نانا اور دیگر مشائخ سے حاصل کی, جس کو ہم کہتے ہیں حفظ قرآن ہے, نحو صرف وغیرہ ہے, ابتدائی تعلیم وہاں پر ہوئی آپ کی. اور اس زمانے میں اہل جیلان حنابلہ تھے, تو آپ نے حنبلی مذہب اختیار کیا اور حنبلی مذہب میں تفقہ حاصل کیا. اب وہاں پر کھیتی باڑی ہوتی تھی, تو آپ بھی اپنے اس خاندانی پیشے میں کچھ مدد کرنے لگے جب عمر بڑی ہوئی. تو گائے بیل کو لے کر, بیل کو لے کر کھیتی کے لیے جاتے تھے. آپ کی کرامات میں بیان کیا جاتا ہے کہ ایک دفعہ گھر والوں کے ساتھ بیل جوت کر کے, ہل جوت کر کے اس کو کھیتی کرنے لگے, تو بیل بولا انک لم تخلق لتکون فلاحا, آپ کاشکار بننے کے لیے پیدا نہیں ہوئے ہیں, آپ کو تنبہ ہوا اور آپ کے دل میں شوق پیدا ہوا کہ علم دین سیکھیں اور اس میں تبحر حاصل کریں. والدہ ماجدہ سے اجازت لی, انہوں نے بھی اجازت دے دی. آپ نے بغداد کا رخ کیا, کیونکہ بغداد اس وقت مدینۃ العلم والعلماء تھا, تو وہاں جا کر وہاں کے علماء اور مشائخ سے کچھ حاصل کریں. جیلان میں سادگی تھی, بغداد میں عروج تھا, مہنگائی تھی. بغداد اس زمانے میں بہت بڑا شہر تھا, اس زمانے کے حساب سے 2 ملین کی اس کی آبادی تھی, بڑا شہر سمجھا جاتا تھا, سویلائزیشن وہاں پر عام تھا اور مہنگائی وہاں بہت تھی. حتیٰ کہ کسی عربی شاعر نے کہہ دیا بغداد و دار مشرقہ تضیق فیہا النفقہ قارون لو حل بها جاز علیہ الصدقہ. بغداد بڑا مزین, خوبصورت, اونچا شہر ہے, لیکن وہاں مہنگائی بہت ہے. اگر قارون بھی یہاں آ جائے تو اس کے لیے صدقہ لینا حلال ہو جائے, اس کا خزانہ بھی ختم ہو جائے. بہرحال حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ نے یہ سب جانتے بوجھتے ہوئے بھی کہا کہ میں نے جانا ہے بغداد, والدہ سے اجازت لے کر کے چل دیے. آپ نے بغداد کا سفر کیا 488 میں, 470 میں ولادت ہے اور 88 میں سفر کر رہے ہیں. کیا عمر ہے؟ 18 سال. یہاں پر وہ ڈاکوؤں کی توبہ والا قصہ راستے میں پیش آتا ہے جو مشہور ہے. حضرت جیلان سے چلے ہیں حمضان تک, چھوٹا سا قافلہ تھا 10-20 آدمیوں کا, حمضان تک سفر بڑا اور طے ہوا, لیکن حمضان سے آگے بغداد جاتے ہوئے راستے میں ڈاکوؤں نے حملہ کر دیا, لوٹ مار کی, کسوٹ کی. اب حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ سے پوچھا آپ کے پاس کچھ ہے؟ سامان تو چیک کر لیا, کچھ نہیں تھا. پھر جب یہ پوچھا کہ آپ کے پاس کچھ ہے؟ کہا ہاں میرے پاس ہے. کیا ہے؟ 40 سونے کے سکے ہیں. یہ سونے کے سکے کہاں تھے؟ آستین کے اندر اماں نے سی دیے تھے. سردی ہوتی تھی اس زمانے, اس طرف علاقے میں, تو وہ کوٹ پہنتے ہیں, اندر استر ہوتا ہے, روئی بھر دیتے ہیں, تو اس میں اس کے اندر وہ سی دیے تھے. اور اماں نے کہا تھا بیٹے تو جہاں جا رہا ہے بغداد, وہاں مہنگائی بہت ہے, پیسوں کی ضرورت پڑے گی, خدا تیرا بھلا کرے, یہ پیسے لے جا, تجھے کام دیں گے, دھیرے دھیرے خرچ کرنا. اچھا, ساتھ ہی نصیحت بھی کی تھی, یا بنیا علیک بالصدق والوفا وایاک ان تکذب, بیٹے ہمیشہ سچائی
وفاداری کو لازم پکڑنا، کبھی بھی جھوٹ مت بولنا، یہ والدہ ماجدہ کی نصیحت تھی، حضرت نے اس کو یاد رکھا. جب اس ڈاکو نے پوچھا تیرے پاس کچھ ہے؟ ہاں میرے پاس ہے، 40 سونے کے سکے ہیں. اس نے کچھ دھیان نہیں دیا کیونکہ اس نے چیک کر لیا تھا. دوسرا ڈاکو آیا، اس نے بھی چیک کیا، پھر پوچھا تیرے پاس کچھ ہے؟ کہاں میرے پاس 40 سکے ہیں. کہاں ہیں؟ تو یہ آستین میں سلے ہوئے ہیں. اسے ٹٹولا تو کچھ محسوس ہوا، وہ پکڑ کے لے گیا ڈاکوؤں کے سردار کے پاس کہ بھئی یہ دیکھو اس نے تو ایسے ایسا کہہ رہا ہے. کہا کہ تیرے پاس کچھ ہے؟ ہاں ہے، 40 سکے ہیں. کہاں ہیں؟ یہ اس میں سلے ہوئے، میری ماں نے سی دیے تھے. اچھا دکھاؤ. دیکھا تو واقعی 40 سکے موجود نکلے، کٹ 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 نکالے. پھر کہا کہ بیٹی تو سچ کیوں، تو نے یہ کیوں سچ بتا دیا؟ ہمیں تو پتہ نہ چل رہا، تو نہ بتاتا رہو. کہا میری ماں کی آخری نصیحت تھی ہمیشہ سچ بولنا، جھوٹ مت بولنا. میں ماں کو ایک وعدہ کیا ہے، میں ماں سے یہ وعدہ کی خلاف ورزی نہیں کر سکتا، پیسے لینے ہو لے لو. اب ڈاکو جو ہے ایک دم سے نرم پڑ گیا. اس نے کہا تو جوان لڑکا ہے، بغداد جیسی جگہ جا رہا ہے، تجھے پیسوں کی ضرورت ہے، تو جھوٹ بولتا تھا ہم کو کچھ پتہ بھی نہ چلتا، لیکن تو سچ بول رہا ہے. ہم لوگ تو بڑے ہیں، ہماری عمر بڑی ہو گئی ہے، ہم تو موت کے زیادہ قریب ہیں، ہم کو تو زیادہ سچائی سے کام لینا چاہیے، اور تو ہم کو توبہ کرا. حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ ابھی تو جوان ہیں اور ان سب ڈاکوؤں کی توبہ کرا رہے ہیں. اللہ نے ان سے دین کا کام لینا تھا، آگے چل کر ہزاروں نفوس، نہیں لاکھوں کو توبہ کرانی تھی آپ کے ہاتھ پر. اللہ نے یہیں سے وہ کام شروع کر دیا، توبہ کر لی انہوں نے. آگے حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ چلے ہیں، اپنے اس پہلے امتحان میں پاس ہو گئے. یہ ٹاسک تھا. آج ہمیں بھی ایسے امتحانات آتے ہیں لیکن ہم فیل ہو جاتے ہیں. ذرا موقع ہو تو ہم ڈنڈی مار دیتے ہیں، جھوٹ بول دیتے ہیں، کام چلا دیتے ہیں، کھوٹا سکہ چلا دیتے ہیں، پھٹی ہوئی نوٹ دے دیتے ہیں. اللہ پاک ہمیں سچائی، دیانت داری، امانت داری، وفاداری کی توفیق عطا فرمائے، جھوٹ، دغا بازی، خیانت سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ پیران پیر کی سیرت سیکھنے کا یہی مقصد ہے کہ ہم یہ چیزیں سیکھیں اور اپنے اندر پیدا کریں. آگے حضرت بغداد پہنچے ہیں 488 میں. بغداد کے کچھ حالات سنیے. امام ابو حامد الغزالی رحمۃ اللہ علیہ صاحب احیاء العلوم کی ولادت 440 کی حدود میں ہے اور وفات 505 میں ہے. آپ بھی بغداد میں مدرسہ نظامیہ میں مدرس تھے اور آپ کے درس کا بہت زور شور تھا، دنیا آپ کے پاس پڑھنے آتی تھی. لیکن جس سال حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ بغداد پہنچے ہیں، اسی سال حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے تجرد اختیار کرنے کا فیصلہ فرمایا. انہوں نے کہا کہ میں نے یہ جو کچھ پڑھنا پڑھانا تھا وہ تو سب کر لیا، اب مجھے وہ دل کی دولت چاہیے، وہ یہاں حاصل نہیں ہوگی، وہ اس کے لیے مجھے یہ سب چھوڑ چھاڑ کے جانا پڑے گا. بہت استخارہ کیا امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے اور اس کے بعد فیصلہ کر لیا، اور وہ جو یہاں ہزاروں ان کے شاگرد تھے سب چھوڑ چھاڑ کے، ان کے پاس جو کچھ پیسے تھے سب غریبوں میں تقسیم وقسیم کر کے، اپنا کچھ سامان گستر بوریا باندھ کر کے سیدھے چلے گئے دمشق، اور وہاں سے بیت المقدس. 2 سال بیت المقدس میں رہے، مسجد اقصیٰ میں، پھر دمشق آئے، یہاں پر رہے اور احیاء العلوم کی تصنیف فرمائی، اور وہ تصوف والی لائن میں آپ نے قدم بڑھایا اور بہت عروج اختیار کیا. حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ جب یہاں پر پہنچے ہیں تو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نکل چکے تھے اور آپ کے بڑے بھائی احمد الغزالی ان کے نائب تھے. تو حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے کچھ استفادہ فرمایا. بات لمبی ہو جائے گی لیکن میں ذکر کر دوں، حضرت تھانوی کے مواعظ میں ایک جگہ ہے کہ یہ دونوں بھائی ابو حامد محمد ابن محمد الغزالی اور ان کے بڑے بھائی احمد الغزالی، دونوں بہت نیک طبیعت کے تھے. امام غزالی امامت کراتے تھے اور امام ان کے بھائی احمد الغزالی یہ صوفی صافی، یہ بزرگ آدمی تھے. تو یہ
اپنے بھائی کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے تھے, دوسری مسجد میں جاتے تھے. تو امام غزالی نے امی سے شکایت کی کہ میرا بھائی میری مسجد میں نہیں آتا ہے, دوسری مسجد میں نماز پڑھنے جاتا ہے. تو وہ کہنے لگے کہ میں نماز میں ان کے قلب کو دیکھتا ہوں, تو ان کا قلب جو ہے کہیں ادھر ادھر ہوتا ہے, تو میں ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھتا. گزشتہ کل میں ان کے پیچھے نماز, ماں نے کہا کہ نہیں پڑھو جاؤ, پڑھنے گئے. اب پڑھنے گئے تو نماز کے دوران نماز توڑ کر بھاگے, پھر چلے گئے دوسری جگہ پڑھی. کیا ہے, اماں سے پھر شکایت کی کہ آج تو انہوں نے ایسا کیا. اماں نے پوچھا کہ بھائی یہ کیوں, کہا کہ ان کا دل جو ہے وہ خون حیض میں رنگا ہوا تھا, ناپاک تھا. اصل میں ان دنوں امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کتاب الحیض پر کچھ لکھ رہے تھے, تو اس لیے وہ چھوڑ کے پیچھے بھاگ گئے. تو اماں نے کہا کہ تجھے نماز میں ان کا دل دیکھنے کو کس نے کہا, ان کا جسم پاک ہے, وضو کیے ہوئے سیدھا سیدھا پڑھا کر نہیں. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ ان دونوں کی والدہ ان سے زیادہ عارفہ تھی, ان سے بڑی عارفہ تھی. معرفت یہی ہے کہ ہم ظاہر کے مکلف ہیں, لوگوں کے قلوب کو دیکھنے کے مکلف نہیں ہے, ورنہ تو کسی کی نماز ہی نہیں ہوگی کسی کے پیچھے. خیر, یہ امام احمد الغزالی بھی بہت پہنچے ہوئے تھے, تو پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے کچھ استفادہ کیا. اس زمانے میں بغداد میں سیاسی اختلافات بہت چل رہے تھے, خلفاء کی جنگیں ہو رہی تھیں آپس میں. اس وقت خلیفہ مستظہر باللہ خلفاء عباسیہ میں سے وہاں پر حاکم تھا, اور یہ جو عیسائیوں کا فتنہ چلا تھا کروسیڈرز, صلیبی جنگیں, وہ شروع ہو چکی تھیں اور کچھ علاقوں پہ انہوں نے قبضہ کر بھی لیا تھا. مستظہر باللہ نے کچھ ترکی بادشاہوں سے مدد بھی مانگی تھی, لیکن انہوں نے آپس میں ہی خانہ جنگی شروع کر دی تھی, جس سے مسلمانوں کا بہت نقصان ہوا تھا. حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ ان سب سیاسی اختلافات کو چھوڑ چھاڑ کے اپنے کام میں لگ گئی جس مقصد کے لیے آئے تھے. مذہبی طور پر وہاں بغداد میں حنابلہ بھی تھے, حنفیہ بھی تھے, شافعیہ بھی تھے. حنابلہ اور حنفیہ کی کبھی لڑائی چلتی تھی کسی آیت کی تفسیر میں, کبھی جھگڑا ہوتا نبیز کی حلت حرمت پر. حنابلہ اور شافعیہ کی لڑائیاں چلتی بسم اللہ جہرن پڑھنے نہ پڑھنے کے اوپر. ابو یعلی الحنبلی کی وفات 458 میں ہے, انہوں نے کتاب الصفات لکھی تھی, تو حنابلہ کی طرف تجسیم کی نسبت ہوئی تھی کہ وہ مجسمہ ہیں, کہ وہ اللہ کے لیے انسانی اعضاء اور حرکات کی طرح اعضاء اور حرکات کے قائل ہیں. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ حنبلی مذہب سے لوگ بھاگ گئے, حتیٰ کہ حنبلی مذہب بغداد میں مٹنے کے قریب ہو گیا تھا. حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ نے حنبلی مذہب کی تجدید کی اس کے بعد, اور دوبارہ اس کو ریوائیو کیا. حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ کی کچھ ابتدائی آزمائشیں, ابتلاعات, امتحانات. حضرت جب یہاں پہنچے ہیں تو ظاہر ہے وہ 40 دینار کتنے دن چلیں گے, کچھ ہی مدت میں سارا نفقہ وفقہ ختم ہو گیا. تو آپ نے بھوک پر صبر کیا, فقر اور فاقہ پر صبر کیا, جو کچھ تھوڑا بہت مل جائے اس پر گزارا کرتے. بعض مرتبہ کچھ بھی نہ ملتا تو نہر کے کنارے چلے جاتے اور پتے وتے ملتے اس کو کھا لیتے, لیکن کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلاتے, بھیک نہ مانگتے. یہ پتے کھا لیتے جیسے آپ لوگ پان چباتے ہیں, جیسے ہم لوگ سلاد میں لیٹس کھاتے ہیں, کبج کھاتے ہیں, یہ چیزیں ہوتی ہیں, تو اس طرح پتے کھا کر پانی پی کر گزارا کر لیتے. کبھی کبھار باہر چلے جاتے ہیں ویرانی میں. بعض مرتبہ لوگ آپ کو مجنون بھی کہہ دیتے کہ پاگل ہیں. حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ کبھی یہ آبادی اور یہاں کا حز اور بز اور بھاگم بھاگی سے تنگ آ کر کے باہر جنگل کی طرف چلے جاتے اور وہیں پر پڑے رہتے. کبھی بے ہوش بھی ہو جاتے, ہوش میں آتے, کبھی زور سے چنگھاڑتے, چیختے. ایک مرتبہ کچھ ڈاکو کہیں سے ڈاکہ ڈال کے جنگل میں بیٹھے ہوئے تھے, تو حضرت پیران پیر کے چنگھاڑنے کی آواز آئی, سب ڈر گئے, یہ کوئی آ رہا ہے, کچھ لوگ پکڑے جائیں گے. تو ان کے سردار نے دھیان سے سنا,
پھر کہنے لگا فکر نہ کرو بیٹھے رہو، حاضر عبد القادر المجنون، یہ تو عبد القادر دیوانہ ہے، کچھ لوگ آئے ہوئے نہیں، ہم کو کچھ نہیں ہوگا. یعنی حضرت کا کیا حال ہوگا اس وقت، حضرت پر جو تجلیات ہوتی تھیں اور اس کو بعض مرتبہ ناقابل برداشت ہوتی تو اس سے چیخ اٹھتے تھے حضرت. حضرت نے شروع میں بہت مجاہدات کیے، آپ کے شیوخ مشائخ، جب آپ بغداد آئے ہیں تو آپ نے حدیث شریف پڑھی مختلف اساتذہ سے، ابو غالب محمد بن الحسن الباقلانی سے، ابو بکر احمد بن المظفر وغیرہ سے، فقہ آپ نے پڑھا ابن عقیل الحنبلی سے، جن کا نام ہم سنتے رہتے ہیں، ابو الوفاء ابن عقیل الحنبلی، قاضی ابو سعد المبارک ابن علی المخرمی سے، اور ادب اور بیان اور بلاغت ابو زکریہ یحیی تبریزی سے، اور تصوف دو مشائخ سے حاصل کیا، پہلے شیخ حماد الدباس سے جن کا انتقال 525 میں ہے، اور پھر قاضی ابو سعید المخرمی سے جن کا انتقال 528 میں ہے. مذہب حنبلی آپ نے پہلے پڑھا، سٹڈی کیا، پھر مذہب شافعی بھی سٹڈی کیا. اس کے بعد جب آپ مسند تدریس پہ بیٹھے ہیں تو تقریباً 33 سال تک درس اور تدریس دیتے رہے، بیچ میں کچھ انقطاع بھی آیا، لیکن آپ کا مین کام جو ہے درس اور تدریس رہا، اور فقہ حنبلی اور شافعی دونوں میں آپ فتوے دیتے تھے، دونوں مذہب کے مفتی تھے، حنابلہ کے بھی مفتی تھے، شافعیہ کے بھی مفتی تھے. تصوف آپ نے پہلے حاصل کیا شیخ حماد الدباس سے، یہ اس دور کے بڑے شیخ تھے، ان کے ہاتھ پر بیعت ہو کر ان سے سلوک طے کیا. ان کے کچھ بعض ملفوظات یہاں نقل کیے ہیں، شیخ حماد الدباس کے حوالے سے حضرت پیران پیر نے نقل کیا کہ وہ فرمایا کرتے تھے، القلوب ثلاثۃ، دل تین قسم کے ہیں، قلب یطوف فی الدنیا وقلب یطوف فی الآخرہ وقلب یطوف بالمولا. ایک وہ قلب جو دنیا میں گھومتا ہے، جیسے ہم لوگ، ہم سونے بھی جاتے ہیں اٹھتے بھی ہیں تو ہمارا فکر ہوتی ہے کہ کل جاب کیا کریں گے، بزنس میں کیا ہوگا، تجارت میں کیا ہوگا، پیسے کہاں سے آئیں گے، قرض ہے، یہ بھرنا ہے، وہ بھرنا ہے، دنیا کی فکر ہم کو دامنگیر ہوتی ہے. دوسرا قلب وہ جو آخرت کا طواف کرتا ہے، جنت دوزخ اس کے خیالات غالب رہتے ہیں. اور تیسرا قلب وہ ہے جو مولا کا طواف کرتا ہے، اللہ رب العزت والجلال کی یاد میں مگن رہتا ہے اور اللہ کی رضا کا طالب رہتا ہے. یہ سب سے اونچا قلب ہے، جس کو نہ دنیا کی فکر نہ آخرت کی فکر، بس صرف اللہ کی فکر ہے کہ میرے اللہ مجھ سے ناراض نہیں ہونے چاہیے، میرے اللہ خوش رہنے چاہیے، یہ سب سے اونچا قلب ہے. فرمایا کرتے تھے شیخ حماد الدباس، اقصر طریق الى اللہ تعالی هو حب اللہ تعالی، اللہ تک پہنچنے کا سب سے شارٹ کٹ، مختصر رستہ اللہ کی محبت ہے. اللہ کی محبت دل میں پیوست ہو جائے، اس میں اضافہ ہوتا رہے، انسان بہت جلدی سلوک طے کر کے اللہ تک پہنچ جاتا ہے. حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے ان مشائخ سے سلوک تو حاصل کیا، لیکن دل اچاٹ رہتا تھا، کبھی کبھی جی چاہتا تھا یہ سب چھوڑ چھاڑ کے باہر چلا جاؤں. ایک دفعے میں باہر نکلنے لگا تو کہ بغداد کی گیٹ سے نکل کر کہیں چلا جاؤں، تو کسی نے مجھ سے کہا کہاں جا رہے ہو، الہی نہ تمشی، اور مجھے چھاتی پر دھکا مارا، مکہ مارا، گرا دیا. فرمایا ارجع فإن للناس فیک منفعۃ، واپس شہر میں جاؤ، لوگوں کو تم سے فائدہ ہوگا. میں نے کہا اريد سلامۃ دینی، میں چاہتا ہوں میرا دین سلامت رہے. تو انہوں نے فرمایا لک ذالک، وہ تجھے حاصل ہو جائے گا. میں نے دھیان سے دیکھا تو وہ تو ہمارے شیخ حضرت حماد الدباس ہی تھے، میں ان کے ساتھ چلنے لگا. بعد میں جو مشکلات میرے سامنے تھیں اللہ ان کو دور کرتے گئے اور راستے ہموار ہوتے گئے. کہنے لگے میں جب طلب علم کے لیے کہیں غائب ہو جاتا اور شیخ حماد الدباس سے دور ہوتا، پھر واپس آتا تو مجھے پوچھتے ایش جا ابک الینا، بھئی یہاں کیوں آئے ہو؟ پھر فرماتے انت فقیہ مر الی الفقہا، تو تو فقیہ ہے، تجھے فقہ کا شوق زیادہ ہے، فقہا کے پاس جا کر بیٹھنی،
تو وانا اسکت میں چپ رہتا کچھ نہ بولتا. ایک جگہ فرماتے تھے مشائخ کے سامنے خاموش ہی بیٹھنا چاہیے ادب سے, وہ جو کچھ بھی کہیں ادب کے ساتھ خاموشی سے بیٹھیں گے تو فائدہ ہوگا. شیخ مجھے ڈانٹتے میں پھر بھی چپ چاپ ان کے پاس بیٹھا رہتا. بلکہ آگے سنیے, فرماتے ہیں ایک دفعہ ہم جمعہ کے لیے جا رہے تھے, میں اپنے شیخ کے پیچھے چل رہا تھا, نہر دجلہ پر سے گزرے تو پل پر رک گئے اور مجھے دھکا دے کر نہر میں گرا دیا. سردی کا زمانہ تھا اور ٹھنڈی بہت, اور مجھے دھکا دے کر نیچے گرا دیا. مجھے فوراً تنبہ ہوا کہ آج میں نے غسل جمعہ نہیں کیا تھا, اس لیے شیخ نے ایسا کیا. میں اون کا جبہ پہنے ہوئے تھا, باہر نکلا سردی بھی بہت لگ رہی تھی, جبہ نچوڑ کر اللہ کا شکر ادا کیا اور شیخ کے پیچھے پیچھے چل دیا. دیکھیے صاحب, شیخ نے دھکا مار کے گرا دیا تھا, ہم جیسا ہوتا تو غصے ہو جاتا کہ سردی میں نہر میں گرا دیا, لیکن پیچھے پیچھے چل دیے, مسجد انہی کے ساتھ جا کر نماز پڑھی. شیخ حماد فرمایا کرتے تھے انما اؤدبہ لامتحنہ فاراہ جبلا لا یتحرک, میں عبد القادر کا امتحان لیتا ہوں تاکہ اس کو ٹرین کروں, اس کا امتحان لوں, ٹرین کروں اس کو, میں دیکھتا ہوں وہ پہاڑ جیسا ہے, ہلتا ہی نہیں ہے, ایک دم مستقیم ہے, اپنی طلب میں صادق ہے. فرماتے واللہ ما فیکم مثلہ, واللہ تمہارے اندر عبد القادر جیسا کوئی مرید نہیں ہے, سب سے مستقیم وہی ہے. اس کے بعد شیخ حماد الدباس کے انتقال کے بعد آپ گئے شیخ ابو سعید المخرمی کے پاس, ان کی خدمت میں رہے, 3 سال ان کی خدمت میں گزارے, یہاں تک کہ 528 میں ان کا انتقال ہوا. جب ان کا انتقال ہوا تو آپ انہی کے مدرسے میں ان کے نائب بنے, ان کے سجادہ نشین ان کی گدی پر بیٹھے اور وہاں پر درس و تدریس وغیرہ شروع کیا. بلکہ شیخ ابو سعید المخرمی کا مدرسہ جو تھا اس کو شہید کر کے نئے نام سے بنایا اور وسیع بنایا, اور آپ کا مجلس درس, آپ کی مجلس درس وہاں منعقد ہوئی اور پھر وہاں سے آپ کا کام پھیلا. اس پر آگے آئیں گے تدریس وغیرہ پر. حضرت کی شادی, حضرت تقریباً 35-36 سال کی عمر تک شادی وغیرہ نہیں کی. فرماتے ہیں کہ ما تزوجت حتی قال لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی المنام یا عبد القادر تزوج, میں نے شادی نہ کی یہاں تک کہ حضور نے خواب میں آ کر حکم دیا کہ عبد القادر شادی کرو. فرماتے کنت اريد الزواج منذ زمان ولا اتجرع على التزوج خوفا من تقدير الوقت, میں کبھی کبھی خیال تو آتا شادی کا لیکن ہمت نہ پڑتی, اس لیے کہ میں سوچتا کہ اگر شادی کی تو شادی بیاہ کی جھنجھٹ سے میرا وقت سارا برباد ہو جائے گا, ٹائم ضائع ہو جائے گا, ساری چیزیں مقدر ہو جائیں گی. لیکن جب حضور کو خواب میں دیکھا اور حکم فرمایا حضور نے اور وہاں پہنچے جہاں پہنچے تو شادی کا ارادہ کیا, تو اللہ پاک نے ہی شادی کا انتظام فرمایا. فرماتے ہیں الى ان بلغ الكتاب اجله ساق الله الي 4 زوجات وكن ينفقن علي من اموالهن, اللہ نے مجھے ایک بیوی نہیں, دو نہیں, تین نہیں, 4 بیویاں دی, اور بیویاں بھی اچھے کھاتے پیتے گھرانے کی, اور وہی میرے اخراجات دیتی تھی. بیویاں برکت لے کر کے آتی ہیں, جتنی زیادہ بیویاں ہوں گی اتنی زیادہ برکت ہوگی, شادیاں کرو, دو دو, تین تین, چار چار. گھر پر عورتیں سن رہی ہیں, مر گئی خیر نہیں. حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ نے کتنی شادیاں کی؟ 4 شادیاں کی. اچھا, اللہ نے آپ کو اولاد بھی بہت دی, کتنی اولاد ہیں حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ کی؟ 1 کم 50 49. معلوم یہ ہوا کہ بیوی بچے یہ تصوف کی راہ میں اور سلوک طے کرنے میں مانع نہیں, معین ہے.
معین ہے. حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ بڑا اونچا مقام. حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ کا ملفوظ تو آپ نے سنا ہے کہ بھئی ہر شہوت دل کو مقدر کرتی ہے سوائے بیوی سے ہم بستری کے, کہ یہ شہوت ایسا پورا کرنا ایسا ہے جو دل کو صاف کرتا ہے, باقی اور شہوتیں کھانا پینا یہ وہ ادھر ادھر کی اس سے دل میں کدورت آتی ہے. ہم بستری سے دل صاف ہوتا ہے, وسوسے دور ہوتے ہیں, ذہن صاف ہوتا ہے. تو حضرات مشائخ یہ سنت رسول پر عمل کر رہے ہیں, چار شادیاں کی اور 49 اولاد ہوئیں اور ان میں سے بہت سی اولاد حضور کی حیات میں انتقال کر گئی, بلکہ حضور کی حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ کی وفات کے وقت ان میں سے صرف 13 اولاد حیات تھی, باقی سب کا انتقال ہو گیا تھا. اور جب بھی کسی بچے یا بچی کا انتقال ہوتا تو حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ جلدی جنازے سے فارغ ہو کر پھر اپنے درس و تدریس مسند پر آ کر بیٹھ جاتے, اپنا کام جاری رہتا. فرمایا یہ تو دنیا کی چیزیں آتی جاتی ہیں, اپنا کام چھوڑنا نہیں ہے. حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ کا درس اور تدریس 525 ہجری کے بعد حضرت کو قبولیت عامہ حاصل ہونے لگی. آپ کے اقوال, آپ کے کرامات, آپ کے مکاشفات بہت مشہور ہونے لگے, حتیٰ کہ بادشاہ بھی آپ سے ہیبت کھاتے تھے. حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, کان یغلب علی الکلام ویزدحم علی قلبی ان لم اتکلم بہ حتی اکاد اختنق ولا اقدر ان اسکت, کہ مجھ پر بیان کرنے کا غلبہ ہوتا بولنے کا, اور مضامین میرے قلب پر اتنے زور سے آتے کہ مجھے بولنا ہی پڑتا, اگر میں نہ بولوں تو میرا گلا گھٹ جائے, میں اپنے اندر دبا نہیں سکتا تھا. شروع میں میرے پاس 2-3 آدمی بیٹھتے تھے, میرے درس میں 2-3 آدمی سننے والے ہوتے تھے میرے واعظ کو, لیکن پھر جب اللہ نے شہرت دی تو اتنی پاٹ پھیلی کہ بھیڑ ہونے لگی, یہاں تک کہ بعض مرتبہ میرے درس میں 70,000 آدمی بیٹھے ہوتے تھے واعظ میں, اور آپ کے مواعظ کو جمع بھی کیا گیا فتوح الغیب کے نام سے. اور حضرت تو حضرت تھے, کلام حضرت کا بڑا اونچا ہوتا تھا, دیکھ لیجیے آپ بھی. ہیں جی, گزشتہ کل حضرت اقدس مفتی صاحب کی مجلس تھی, پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں تھی, پیچھے بھی سب بھرا ہوا, اوپر بھی سب بھرا ہوا. یہ حضرت کو قبولیت عامہ حاصل ہوئی ہے جو اخیر عمر میں اللہ نصیب کرتے ہیں. حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ یہ فرما رہے ہیں کہ قبولیت عامہ حاصل ہوئی. آگے چلیے آپ کا سلسلہ تصوف. عبد القادر, شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ, عن ابی سعید المخرمی, عن ابی الحسن القرشی, عن ابی الفرج الطرسوسی, عن ابی الفضل التمیمی, عن والده الشیخ عز الدین, عن الشبلی, عن الجنید البغدادی, عن سری السقطی, عن معروف القرخی, عن داود الطائی, عن حبیب العجمی, عن الحسن البصری, عن علی بن ابی طالب کرم اللہ وجہہ, عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ کا سلسلہ تصوف ہے, مشائخ اس میں. قادری سلسلہ, مشہور سلسلے کتنے ہیں؟ 4, قادری, چشتی, نقشبندی, سہروردی. ہمارا سلسلہ جو ہے چشتی ہے, حضرت مفتی صاحب دامت برکاتہم کو مفتی محمود الحسن فقیہ الامت رحمۃ اللہ علیہ سے, ان کو حضرت شیخ سے, اور حضرت شیخ کا سلسلہ چشتی ہے. حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ کا سلسلہ قادری ہے. شیخ یونس صاحب فرمایا کرتے تھے کہ ان سلاسل میں سب سے صاف ستھرا سلسلہ قادری سلسلہ ہے. اس کی وجہ شاید یہ کہ حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ خود بہت بڑے فقیہ محدث بھی تھے اور صوفی بھی تھے, تو اللہ پاک نے ان کے سلسلے میں بھی یہ علمی سلسلہ باقی رکھا اور یہ سلسلہ ہمیشہ صاف رہا.
اور ہمارا جو چشتی سلسلہ ہے اس میں بیچ میں ایک ایسا دور آیا جس میں علم کی کمی تھی, تصوف تو بہت تھا مگر علم کی کمی تھی, اس لیے بعض شطحیات اور بعض یہ سماع وغیرہ کی چیزیں ہمارے سلسلے چشتی ہمیں آتی ہیں, ورنہ قادری سلسلہ ان چیزوں سے صاف رہا ہے. یہ شیخ سے سنا, اور قادری سلسلے میں ذکر جو ہے شیخ فرماتے تھے دو تسبیح کلمہ طیبہ اور ایک ہزار مرتبہ اللہ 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 اسم ذات. دوسرے ہمارے چشتی سلسلے میں انفرادی ذکر ہوتا ہے, قادری سلسلے میں اجتماعی ذکر جہری ہوتا ہے. یعنی شیخ مریدین کی طرف چہرہ کر کے بیٹھتے ہیں اور ان کو پڑھاتے ہیں, پھر ان کے ساتھ ساتھ ان کی آواز میں پڑھتے ہیں. تو یہ ذکر کا قادری سلسلے کا طریقہ ہے. نقشبندیہ کے یہاں سری ذکر ہے, خاموشی سے مراقبہ ہوتا ہے, تو ہر سلسلے کے الگ اذکار ہوتے ہیں, لیکن قادری سلسلے میں یہ چیز ہے, اجتماعی ذکر بھی ہوتا ہے ان کے یہاں. جب تک حدود شرع کے اندر ہو تو اس میں حرج نہیں, حدود شرع سے باہر نہ جائیں. ڈھول ڈھال بجانا, اجتماعی طور پر اٹھ کھڑا ہونا, کودنا, ناچنا, گول گول سرکل میں گھومنا, یہ سب چیزیں ہو جائیں پھر گڑبڑ ہو جاتی ہے. ورنہ قادری سلسلے میں یہ ہے اس طرح کا ذکر. یہ حضرت کا سلسلہ آج بھی موجود ہے بہت سے علاقوں میں, بلکہ ہمارے سلسلے میں بھی جب کسی کو خلافت اجازت دیتے ہیں تو چاروں سلسلے میں اجازت دیتے ہیں. حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ کو حضرت سہارنپوری سے, ان کو حضرت گنگوئی سے, ان کو حضرت حاجی صاحب سے, چاروں سلسلے میں اجازت تھی. اور بعض جگہ اس کا غلبہ ہے, جیسے لاہور میں حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ قادری سلسلے سے تعلق رکھتے تھے, اور اس طرح اور جگہوں پر. ایک دفعہ میں مسجد نبوی میں تھا تو ایک سمجھیے کہ جوان عالم جیسے لگ رہے تھے, گرین کلر کا رومال اوڑھے ہوئے تھے, ریاض الجنہ میں جگہ ڈھونڈ کر, اس وقت تو بہت اوپن تھا, یہ سب رکاوٹیں نہیں تھیں, پڑھو جگہ کرو, نماز پڑھو. نماز پڑھ کے ہم اٹھ کے چلنے لگے تھے تو انہوں نے ہم کو سلام کیا, پھر کہنے لگے میں پیرانے پیر کی اولاد میں سے ہوں, قادری ہوں, بلکہ وہ تو میں بہت دور چلا گیا شیخ یونس صاحب کے پاس. وہاں حدیث پڑھنے کے لیے ایک آتے تھے شیخ احمد عاشور, حبشی ہیں, سعودی ہیں, بہت نیک طبیعت کے ہیں, حدیث کا بہت شوق, اور اتنا تیز پڑھتے, اتنا صاف پڑھتے ہیں کہ شیخ کو کسی اور کی قراءت اچھی نہیں لگتی تھی, انہی سے پڑھواتے تھے, اور وہ بھی شیخ کی خدمت میں بیٹھتے تھے, خدمت کرتے تھے, رات کو بھی شیخ کے پاس سوتے تھے. رات کو شیخ کے پاس سونا کوئی آسان کام نہیں, استنجا کی حاجت ہو تو شیخ کو پیشاب کرواتے تھے, وہ میبوال لاتے تھے, ٹیشو دیتے تھے, جا کے پیشاب پھینکتے تھے, پھر شیخ کی خدمت کرتے تھے, کوئی ضرورت ہو وضو کراتے تھے, فجر کے لیے وضو کرائی. وہ رات کی خدمت بڑی مشکل خدمت, مگر شیخ احمد عاشور تو وہ میں یہ دیکھتا تھا کہ یہ بڑے شریف آدمی ہے. ایک دن شیخ کہنے لگے یہ حضرت پیران پیر کی اولاد میں سے ہے, اور کہتے تھے ھذا رجل اسود وقلبه ابیض, یہ آدمی کالا ہے لیکن اس کا دل سفید ہے. تو حضرت پیران پیر کی نسل تو ابھی تک چل رہی ہے, حضرت کا سلسلہ نسب بھی چل رہا اور سلسلے روحانی بھی چل رہا ہے. حضرت کا حلیہ, حضرت نحیف البدن تھے, یعنی موٹے نہیں دبلے, اور قد و قامت درمیانہ تھا, لیکن یمیل الی الطول, لمبائی کی طرف مائل تھے. عریض الصدر واللحیۃ طویلہ, چھاتی مبارک چوڑی تھی, داڑھی مبارک بھی چوڑی اور بڑی تھی, ذرا سا سانولا رنگ تھا, دونوں بہو حضرت کے ملے ہوئے تھے, پیشانی مبارک بھی چوڑی تھی, آواز بھرائی ہوئی تھی, زور سے بولتے, جہوری الصوت تھی, اور جسم آپ کا بہت قوی تھا. وکان رجلا قوی البنیت متین الصحت, صحت بہت اچھی تھی, تندرست تھے, اسی لیے حضرت کی عمر بھی بہت ہوئی, 90 سال کی عمر ہوئی حضرت کی, 470 میں پیدائش ہے اور 581 میں وفات ہے, 90 سال کی عمر ہوئی حضرت کی, صحت مند تھے, تندرست تھے. حضرت کے کا حلیہ تو سن لیا, آپ کے اخلاق اور اوصاف. ابو عبداللہ الاشبیلی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کان الشیخ مجاب الدعوہ,
مستجاب الدعوات تھے, سریع الدمع بہت جلدی رو دینے والے تھے, رقیق القلب تھے, آنسو بہت جلدی نکل آتے تھے, دائم الذکر کثیر الفکر ہر وقت ذکر میں رہتے تھے, فکر ہر وقت غالب رہتی تھی, رقیق القلب دائم البشری دل بہت نرم تھا لیکن ساتھ ہی ہسمکھ خوش مزاج تھے, کریم النفس سخی الید کریم النفس تھے بہت سخی تھے, غزیر العلم شریف الاخلاق علم بہت گہرا اور پختہ تھا حضرت کا اور اخلاق نہایت شریفانہ تھے, طیب الاعراق مع قدم راسخ فی العبادت والاجتہاد آپ کا نفس بہت طیب اور عمدہ تھا اور ساتھ ہی عبادت اور مجاہدہ میں بہت راسخ قدم آپ کو حاصل تھا. یہ نفس کا پاک صاف ہونا یہ اصل ہے. ایک دفعہ شیخ یونس صاحب کہنے لگے فلاں کا نفس بہت پاک ہے, مجھے تو سمجھ نہیں پڑتا نفس کیا پاکی ہوتی ہے, لیکن شیخ نے جب کہا فلاں کا نفس بہت پاک ہے تب سمجھ میں آیا کہ نفس کی پاکی بھی کچھ ہوتی ہے. تو حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ کا نفس بہت صاف ستھرا تھا اور عبادت ریاضت مجاہدہ میں بہت راسخ قدم آپ کو حاصل تھا. آپ کے اخلاق عادات میں سب سے پہلے تو صدق اور سچائی, ہمیشہ سچ بولتے تھے, سچائی غالب تھی, اور ساتھ ہی کرم اور ایثار بہت زیادہ سخی تھے, دوسروں کو ترجیح دیتے تھے, اور صبر اور حلم, صبر تو بہت تھا. آپ نے دیکھا نہیں سردی میں نہر میں گرا دیا مگر پھر بھی باہر نکل کر جبا نچوڑ کر شیخ کے پیچھے پیچھے چل لیے, یہ صبر کی انتہا, حلم اور بردباری, کوئی کچھ کہے تو بردباری سے پیش آتے برداشت کر لیتے, کبھی کچھ کسی کو کہتے نہیں تھے, صبر کر لیتے بردباری سے پیش آتے. بالاضافت الی التقوی والورع صدق کے بارے میں فرمایا کرتے تھے الصدق استواء السر والعلانیہ, صدق یہ ہے کہ انسان کی پرائیویٹ لائف اور پبلک لائف دونوں سیم ہو, ایسا نہیں کہ پبلک میں تو بہت نیک اور پرائیویٹ میں بہت گناہ کرے, نہ, فرمایا جیسا پرائیویٹ میں ہے پبلک میں ویسا ہی, جیسا پبلک میں پرائیویٹ میں ویسا ہی, دونوں میں کوئی فرق نہ ہو تو کہا جائے گا یہ آدمی صادق ہے, صادق القول والعمل ہے. فرمایا کرتے تھے وَهُوَ يَأْتِي بَعْدَ دَرَجَةِ النُّبُوَّةِ لِقَوْلِهِ تَعَالَى مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ جب انسان صدق کو لازم پکڑتا ہے تو صدیقین کا درجہ نبوت کے بعد آتا ہے, کیونکہ من النبیین والصدیقین بعد میں والشہداء والصالحین ہے. تو حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے نبوت کے بعد صدق کا مرتبہ ہے, صدق کو لازم پکڑو, صدیقیت کے مقام تک پہنچنے کی کوشش کرو. الکرم والایثار غربت اور مفلسی میں بھی حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ دوسروں کو ترجیح دیتے تھے. فرمایا کرتے تھے فتشت الاعمال فما وجدت فيها افضل من اطعام الطعام اود لو ان الدنيا بيدي فاطعمها الجياع کہ میں نے اعمال کی تفتیش کی تو میں نے دیکھا کہ سب سے افضل عمل کھانا کھلانا ہے. میرا جی چاہتا ہے کہ میں ساری دنیا کا مالک ہوں اور تمام بھوکوں کو کھلاتا ہی رہوں, فاطعم الجياع. اور فرمایا کرتے تھے کفی مثقوبت لا تثبت شیئا میری ہتھیلی میں سوراخ ہے, اندر کوئی چیز رہتی نہیں, میں تو دیتے ہی رہتا ہوں, مجھے دینا اچھا لگتا ہے, پسند آتا ہے. لو جانی الف دینار لم ابیتھا اگر میرے پاس ہزار دینار بھی آ جائیں تو میں اس کو رات بھر اپنے پاس نہیں چھوڑوں گا, رات ہونے سے پہلے پہلے اس کو تقسیم کر دوں گا. فرمایا کرتے تھے حضرت سیدنا عیسیٰ علی نبینا علیہ السلام نے ابلیس سے پوچھا من احب الخلق الیک تم کو انسانوں میں سب سے محبوب انسان کون ہے, تو اس نے کہا مؤمن بخیل, بخیل مومن مجھ کو سب سے پیارا ہے. پھر پوچھا من ابغضهم ان میں سب سے مبغوض تم کو کون ہے, کہنے لگا فاسق کریم بد چلن لیکن سخی, وہ مجھے سب سے مبغوض ہے, ابلیس کو اس سے بہت نفرت ہے. مومن بخیل سے ابلیس کو محبت ہے اور فاسق سخی سے ابلیس کو بہت غصہ آتا ہے, دانت پستا ہے. تو حضرت فرماتے ہیں کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے ابلیس کو پوچھا لمذالک ایسا کیوں,
اس نے کہا لأني أرجو المؤمن البخيل أن يوقعه بخله في المعصية وأخاف أن تمحى سيئات الفاسق بكرمه. اس لیے کہ میں یہ لالچ رکھتا ہوں کہ جو مومن بخیل ہے اس کا بخل اس کو گناہوں میں پھنسائے گا, لیکن جو گنہگار سخی ہے تو مجھے ڈر لگتا ہے کہ اس کی سخاوت اس کے گناہوں کو مٹا دے گی. اس لیے مجھے مومن بخیل اچھا لگتا ہے اور فاسق سخی مجھے بہت مبغوض اور مکروہ لگتا ہے. اس لیے حضرت فرماتے تھے ہمیشہ سخاوت سے کام لو, دل میں سخاوت کو قائم رکھو, بخیلی کبھی بھی مت کرو. حضرت کے اوصاف میں دو وصف تو ہم نے سن لیے, صدق اور سخاوت, تیسرا وصف صبر. آپ نے بھوک پیاس فقر فاقہ پر بہت صبر کیا. لوگ بعض مرتبہ آپ کو ستاتے, آپ کے بارے میں کچھ بری باتیں کرتے, حضرت کے کان میں وہ باتیں پڑتی, مگر حضرت صبر سے کام لیتے اور سب کو معاف کر دیتے. کسی سے کوئی انتقام وغیرہ لینے کا کبھی خیال بھی آپ کو نہ آتا. آخر عمر میں تو آپ کے سامنے دنیا پھیل کر آئی, لیکن آپ نے دنیا کی زیب و زینت اور اس کی شہوات وغیرہ سے بھی اپنے آپ کو بہت کنٹرول کیا, اپنے آپ کو دنیا کے پیچھے لگایا ہی نہیں. ہمارے حضرت سے ہم نے ایک قصہ سنا کہ حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ کے گھریلو اخراجات شروع میں تو آپ کی بیویاں کرتی تھیں, کیونکہ وہ ذرا اچھے گھرانے کی تھیں, تو اللہ پاک نے حضرت کے خسروں کو بھی توفیق دی تھی کہ حضرت پیران پیر کا خیال رکھیں, ان پر خرچ کریں. کرنا چاہیے, اگر خسر کو اللہ نے حال اچھا دیا ہو تو داماد پر خرچ کرنا چاہیے. یہ نہیں کہا یا تو کما اپنا, میں کیوں تجھ پر خرچ کروں. نہیں, یہ سنت نبویہ ہے, سنت صدیقیہ ہے. آپ نے سنا نہیں, حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نکاح ہو چکا ہے, ہجرت کر کے آ چکی ہیں, چند مہینے ہو گئے ہیں. صدیق اکبر ایک دن کہتے ہیں سرکار اپنی بیگم کو اپنے پاس بلا لیجئے. سرکار نے اخراجات نہ ہونے کا عذر کیا. صدیق نے کہا میں ہوں نا, میں خرچہ دوں گا, آپ کیوں فکر کرتے ہیں. تو صدیق نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پورا گھر تیار کیا, بستر پلنگ برتن سب چیزیں مہیا کی, اور کرایہ کا مکان یا جو جگہ لے کر کے سب ریڈی کر کے پھر اپنی بیٹی کو سرکار کے یہاں بھیجا. تو انسان کے پاس ہو تو اپنے داماد پہ خرچ کرنا چاہیے, وہ تو تمہاری بیٹی تمہارے پیسوں کی زیادہ مستحق ہے. تو حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ پر شروع میں تو ان کے خسر ان کی بیویاں خرچ کرتی تھیں. جب اولاد ہوئی, اولاد بڑی ہوئی, تو آپ کی اولاد جو ہے وہ تجارت میں جاتے اور اس سے لا کر کے حضرت کی خانقاہ کا پورا خرچہ آپ کا گھرانہ نکالتا. ایک مرتبہ آپ کے ایک صاحبزادے بہت سارا مال لے کر دریائی سفر پر گئے ہوئے تھے, کشتی کا سفر تھا. اب اس زمانے میں مواصلات اتنے زیادہ نہیں تھے, موبائل وغیرہ تو نہیں, ادھر سے کشتی ادھر جا رہی ہے, ادھر سے کوئی کشتی آ رہی ہے. تو یہ آنے والوں نے ادھر نیوز پہنچایا کہ ادھر جاتی ہوئی کشتی یہ طوفان میں بھنور میں پھنسی, غرق ہو گئی, ڈوب گئی, سارا مال سامان ضائع ہو گیا, بیٹے کا بھی انتقال ہو گیا, سب کشتی والے مر گئے. جب یہاں خانقاہ میں یہ اطلاع پہنچی تو حضرت نے تھوڑی دیر کے لیے گردن جھکا لی, پھر سر اٹھایا, فرمایا الحمدللہ. خیر, غمی کا موقع تھا, پوری خانقاہ سوگ منا رہی ہے, سب گھر والے رو رہے ہیں, مگر حضرت مستقیم ہے, کچھ نہیں. کچھ دن بعد پھر اطلاع آئی کہ بھئی وہ کشتی بھنور میں پھنسی تو تھی لیکن بال بال بچ کے دوسری طرف نکل گئی تھی, اور جہاں جانا تھا وہاں پہنچی, سامان وامان بھی سب وہاں پہنچایا, تجارت بھی ہوئی, منافع بھی بہت ہوا. واپس کشتی لے کر اور سامان لے کر کے صاحبزادے لوٹ رہے ہیں. اب جو ہے جب یہ خبر آئی, خوشی کی خبر, یہ خبر بھی جب حضرت کو پہنچائی گئی تو حضرت نے تھوڑی دیر گردن جھکائی, الحمدللہ, شکر اللہ کا. اب یہ خوشی کا موقع تھا
کسی نے ہمت کر کے پوچھ لیا. حضرت پیران پیر کا رعب بہت تھا, ایسے ویسے کوئی بولتا نہیں تھا حضرت کے سامنے. اب کسی نے پوچھ لیا کہ حضرت یہ اب تو خوشی کی خبر ہے تو الحمدللہ سمجھ میں آیا, پہلی خبر جو آئی تھی اس وقت الحمدللہ کا کیا مطلب؟ اس وقت تو انا للہ و انا الیہ راجعون کچھ پڑھنا چاہیے تھا. حضرت نے فرمایا بھائی دونوں موقع پر میں نے جو الحمدللہ کہا وہ اس نیوز پر نہیں, اس خبر پر نہیں جو مجھے دی گئی. یعنی پہلی مرتبہ میں ایسا نہیں کہ مجھے کوئی میرا بیٹا اچھا نہیں لگتا تھا میں نے سوچا اچھا ہوا مر گیا, نہ استغفر اللہ, ایسا نہیں. اور دوسری مرتبہ بھی ایسا نہیں کہ بیٹا سلامت آ رہا ہے اس کی خوشی پر. دونوں موقع پر میں نے اپنے دل کی کشتی کو دیکھا کہ میرے دل کی کشتی تو کہیں ڈوب نہیں گئی. میرے دل کا میرے مالک سے جو کنیکشن ہے, تعلق ہے, اس میں کوئی فرق تو نہیں آیا. تو میں نے تھوڑی دیر کے لیے گردن جھکا کر پہلے موقع پر سوچا, دھیان دیا, تو دیکھا الحمدللہ میرے دل میں اللہ سے کوئی شکایت نہیں, کوئی شکوہ نہیں, کوئی کمپلین نہیں, اور میں راضی ہوں, میں خوش ہوں, میں صبر کر رہا ہوں. تو میری اس دل کی کیفیت پر میں نے کہا الحمدللہ. اور دوسری دفعے بھی جب وہ خبر آئی تو میں نے اپنے دل کی کشتی کو چیک کیا, کہیں میں خوشی میں جھومنے تو نہیں لگا, اچھلنے کودنے تو نہیں لگا, میرے مالک کے ساتھ میرا تعلق اس میں فرق تو نہیں آیا, میری توجہ دوسری طرف تو نہیں چلی گئی. جب میں نے دیکھا نہیں, الحمدللہ مالک کے ساتھ میرا تعلق وہی ہے جو تھا, تو اس پر میں نے شکریہ ادا کیا, اس خبر پر نہیں. یہ ہے حضرت کا صبر اور حضرت کی معرفت اور رضا بالقضاء کہ تقدیر میں جو ہو ہر حال میں انسان اس پر خوش رہے. یہ سمجھئے کہ حضرت کے بارے میں ہے. حضرت فرمایا کرتے تھے ما كنت احرب من كلام الشيوخ وخشونته بل كنت اخرس واعمى بين ايديهم الافات تنزل علي منهم وانا ساكت وانت لا تصبر وتريد ان تفلح لا ولا كرامه. میں مشائخ کے کلام سے اور ان کی ترش روئی اور سختی سے کبھی بھی بھاگتا نہیں تھا, بلکہ میں مشائخ کی خدمت میں بیٹھا رہتا, میں اندھا اور بہرا بن کر کے رہتا. میرے اوپر ان کی طرف سے کچھ آزمائشیں, امتحانات, ابتلاءات آتے, لیکن میں ہمیشہ خاموش رہتا, دل سے کبھی بھی اپنے مشائخ پر کوئی اعتراض نہ کرتا. پھر فرمایا اے مریدوں سے کہ تم لوگ صبر تو کرتے نہیں اور کامیابی چاہتے ہو, ہو نہیں سکتا ہے, صبر سے کام لینا پڑے گا تب جا کر کے کامیابی ہوگی. فرمایا کرتے تھے معنی الصبر انك لا تشكو الى احد ولا تتعلق بالسبب فمن اراد العلم فعليه بالصبر ومن رغب في الغايه فعليه بالصبر حتى النهايه والغايه هي الله سبحانه وتعالى ورضاه وهذا ليس له نهايه. صبر کے معنی یہ ہے کبھی کسی کے سامنے کوئی شکایت کا لفظ نہ نکالو, کسی کی شکایت کسی کے سامنے مت کرو, اور کبھی کسی اسباب کے ساتھ اپنے دل کو مت جوڑو. مسبب الاسباب سے اپنا دل جوڑو, اسباب سے دل کو مت جوڑو. جو آدمی علم میں کمال حاصل کرنا چاہے اس کو بھی صبر کرنا پڑے گا, صبر کرے گا, محنت سے ہمت سے پڑے گا تو جا کر کے وہ علم میں کمال حاصل کرے گا. اور جو غایت یعنی لمٹ آخری لمٹ تک پہنچنا چاہے اس کو بھی صبر کرنا پڑے گا, حتی نہایت, یہاں تک کہ وہ انتہا کو پہنچے. اور غایت اور مقصد یہ اللہ ہے اور اللہ کی ذات کی کوئی انتہا نہیں ہے, اس لیے اس میں سیر کرتے ہی رہنا پڑے گا, چلتے ہی رہنا پڑے گا اس سلوک والے راستے میں. اس کی کوئی انتہا اور فنشنگ لائن نہیں ہے جہاں جا کر ختم ہو جائے, یہ سلوک طے ہوتا ہی رہے گا. حضرت کی صفات میں صفت حلم اور بردباری. ابھی سنا شیخ حماد دباس نے نہر میں پھینک دیا مگر باہر نکل آئے, ان کے پیچھے چل دیے. فرمایا لا يضحك في وجه الفاسق الا العارف نعم يأمره وينهاه ويتحمل اذاه ولا يقدر على هذا الا العارفون بالله كيف لا يرحمون العصاة وهم موضع الرحمه بمقام التوبة والاعتذار العارف خلقه من اخلاق الله عز وجل فهو يجتهد في تخليص العاصي من يد الشيطان والنفس والهوى اذا راى احدكم ولده اسيرا في يد الكافر اليس يجتهد في تخليصه فهكذا حال العارف
الخلق جميعهم عنده كالأولاد. الفتح الرباني مجلس نمبر 83 فرمایا کہ فاسق اور بد چلن کو دیکھ کر وہی آدمی مسکراتا ہے جو عارف باللہ ہے. فاسق پر غصہ کر کے اس کو بھگانا نہیں ہے, اس کے ساتھ مسکرات سے پیش آؤ, اچھے انداز سے پیش آؤ. فرمایا ہاں اتنا ہے کہ اس کا جو گناہ ہے اس کو نرمی سے سمجھاؤ, بھئی یہ چیز غلط ہے یہ مت کرو, سمجھاؤ. اگر اس کی طرف سے کوئی تکلیف آئے, وہ کوئی ترشروئی کہے, کوئی سخت کلامی کرے, تو برداشت کر لو اس کو. فرمایا یہ کام صرف عارف باللہ ہی کر سکتا ہے, اور جو عارفین ہوتے ہیں انہی کو عصات اور گنہگاروں پر رحم آتا ہے. اور جو گنہگار لوگ ہیں وہ بیچارے رحم کے محتاج ہیں, وہ اس کے محتاج ہیں کہ ان کو توبہ کی تلقین کی جائے, ان کی اصلاح کی جائے. فرمایا کہ یہ عارف جو ہوتا ہے اس کے اخلاق وہ ہونے چاہیے جو اللہ کے اخلاق ہیں, تخلقوا باخلاق اللہ. فرمایا عارف باللہ کوشش کرتا ہے کہ عصات کو گنہگاروں کو شیطان کے ہاتھ سے چھڑائے, نفسانیت سے چھڑائے, خواہشات نفس میں پڑنے سے چھڑائے, بدعات میں پھنسنے سے ان کو نکالے اور ان کو چھڑائے. ایک مثال دی حضرت نے, فرمایا دیکھو اگر تمہارا بیٹا کسی کافر کے یہاں قید میں محبوس ہو تو تم کسی طرف فدیہ دے کر کسی طرف بات چیت کر کے اس کو چھڑانے کی کوشش کرو گے کہ نہیں کرو گے؟ فرمایا بس یہی حال عارف کا ہے, ساری مخلوق اس کے سامنے اولاد جیسی ہے, تو عارف چاہتا ہے کہ ساری مخلوق کا چھٹکارا ہو جائے. حضرت نے بھی حکم دیا نستغفر اللہ, کثرت کرو, کیونکہ حضرت کو ساری مخلوق کی فکر ہے کہ سب جو ہیں یہ گناہ کے دلدل میں جو پھنسے ہوئے اس سے نکلیں اور رجوع اللہ ہو اور اللہ کی طرف آئیں. تو عارفین جو ہوتے ہیں ان کی نظر ساری مخلوق پر ہوتی ہے, وہ سب کو چھڑانے کی کوشش کرتے ہیں کہ کیسے, جیسے حضور کی کوشش تھی کہ ساری دنیا کو جنت میں لے جائیں, ایک بھی انسان دوزخ میں نہ جائے. تو عارفین جو ہوتے ہیں ان کی بھی یہی کوشش ہوتی ہے. تو یہ حضرت کی کچھ باتیں ہیں. حضرت کا تقویٰ, ورع, اس کی تو کوئی حد ہی نہیں ہے جس میں ہم بیان کر سکیں. یہ چند اخلاق حضرت کے ہم نے, صبر ہے, حلم ہے, سخاوت ہے, یہ کچھ بیان کیے. آگے حضرت کا مرحلۃ التمکین لکھا ہے, بسم اللہ, الحمدللہ. بھائی پانچ میں سے دو صفحے ہوئے ہیں, ابھی تین صفحے باقی ہیں. میں اس لیے کہہ رہا ہوں اگر کسی کو کوئی ضرورت ہو تو جا سکتا ہے, کوئی پرابلم نہیں. ہمارے یہاں حضرت پیر غلام حبیب صاحب تشریف لاتے تھے, ان کے بیان میں بیچ میں سے کوئی اٹھ کر جاوے تو ان کو بہت غصہ آتا تھا. وہ اتنا لمبا ڈنڈا لے کر کھڑے رہتے تھے اور بیان شروع کرتے تو قرآن پڑھنا شروع کرتے, الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان, بس اس طرح پڑھتے جاتے. ایک دفعہ ہمارے یہاں آئے تھے زکریہ مسجد میں, مسجد بھری ہوئی ہے, تو قرآن پڑھتے پڑھتے انہوں نے واذکر عبدنا ایوب سورہ سات کا رکوع شروع کر دیا. بیچ میں کہیں مشابہت لگ گئی, سامنے امام صاحب بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے لقمہ دیا, غلط لقمہ دیا, میں پیچھے بیٹھا ہوا تھا کونے میں کہیں, ہمارا تو جوانی کا حالت تھا, میں نے ادھر سے صحیح لقمہ دیا. فرمایا ہاں ہاں ادھر آؤ ادھر آؤ ادھر آؤ, میں آگے پاس بیٹھ گیا, بیٹھا اور یوں کر کے جو انگلیاں کی نا, میرے تو سارے جسم میں کرنٹ لگ گیا. واقعی جیسے وائر کو پکڑنے والا کرنٹ لگتا ہے تو پورے جسم میں ایسا کرنٹ لگ گیا. یہ کوئی ان کی روحانی توجہ تھی, کوئی فیض تھا حضرت پیر غلام حبیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا. تو حضرت پیر غلام حبیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک دفعہ بیان کر رہے تھے وہ عصا لے کر, ایک آدمی بیان میں اٹھ کر جانے لگا, تھاڑ دے کے مارا بیٹھ اس کو, بیان شروع ہونے سے پہلے چلے جانے کا, بیچ میں کوئی بھی اٹھے نہیں. تو ہم تو اس طرح مانیں گے نہیں, کسی کو جانا ہو تو جا سکتا ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے. جی لاٹھی نہیں ہے ابھی. اچھا جی, حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ, جلدی جلدی اب نمٹاتے ہیں. مدرسۃ الشیخ ابو سعید المخرمی جو ان کے شیخ تھے اس کو منہدم کر کے نئے سرے سے بنایا, وہاں درس اور تدریس اور وعظ اور پند اور نصائح کی ایک مجلس شروع ہو گئی اور لوگ جوق در جوق حضرت کے پاس آنے لگے. حضرت جب وعظ فرماتے
تو لوگوں کے آنسو بہ جاتے, چیخ اور پکار اور بکا کی آواز بلند ہوتی. آپ کی مجلس میں بعض مرتبہ 70,000 آدمی حاضر ہوتے, اس میں بڑے بڑے قلمدان, تقریباً 400 قلمدان ہوتے, اس میں سے لوگ وہ قلم کو ڈبو ڈبو کر نوٹ کر رہے ہوتے. آپ کے ہاتھ پر 5,000 کافر مشرک مسلمان ہوئے, اور 100,000 انسان, لاکھوں انسانوں نے آپ کے ہاتھ پر سچی پکی توبہ کی. جو مسلمان ہوئے 5,000, اور توبہ کرنے والے تو لاکھوں انسان. حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ کو 13 علوم میں مہارت تھی, مہارت تامہ تھی. سبا قرات سے قرآن پڑھتے تھے, تفسیر اصول حدیث اور نحو کا درس صبح میں دیتے تھے, شام کو فقہ کا درس دیتے تھے, شافعی اور حنبلی دونوں مذاہب میں فتویٰ دیتے تھے. ایک مرتبہ ایک آیت کریمہ کی تفسیر میں 40 الگ الگ وجوہات بیان فرمائیں. ایک فتوے کے جواب سے لوگ عاجز آ گئے, حضرت کے پاس لایا گیا. ایک شخص نے کہہ دیا کہ اگر میں ایسی عبادت نہ کروں جو اس وقت کوئی نہ کر رہا ہو تو تجھ کو طلاق, بیگم سے کہہ دیا. کل بھی طلاق کا لطیفہ ہو گیا تھا, حضرت نے فرما دیا یہ سب تین پر ہنس رہے ہیں, میں تمہارے ملک سے واقف نہیں, گڑبڑ ہو گئی مجھ سے. خیر, تو کسی نے ایک طلاق کی قسم کھا لی کہ میں ایسے وقت میں ایسی عبادت نہ کروں جو کوئی نہ کر رہا ہو تو طلاق. سب نے کہا بھائی وہ تو ہر وقت کوئی نہ کوئی تو نماز پڑھ رہا ہے دنیا بھر میں, کوئی نہ کوئی قرآن پڑھ رہا ہے, کوئی نہ کوئی ذکر کر رہا ہے, کوئی نہ کوئی دعا کر رہا ہے, تو اب طلاق ہو گئی اس کو. حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آئے, حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اس کو چاہیے کہ مکہ مکرمہ جائے, مطاف خالی کرا کر کے طواف کر لے, بیوی کو طلاق نہیں ہوگی. کیونکہ اس زمانے میں تو مکہ چھوٹا تھا اور حج وغیرہ کا سیزن نہ ہو تو لوگ بھی بہت کم ہوتے تھے, تو کسی کو کہہ دے کہ بھائی تھوڑی دیر کے لیے کوئی طواف نہ کرے اور جلدی جلدی 7 چکر مار لے, اس کی بیوی کو طلاق نہیں ہوگی. حضرت نے رستہ نکال دیا. حضرت مختلف مدارس میں درس کے لیے بلائے جاتے اور ہر جگہ تشریف لے جاتے, مدرسہ نظامیہ میں بھی درس دیتے, رباط میں بھی درس دیتے, خود اپنے مدرسہ میں بھی درس دیتے. تو حضرت کا اصل جو مشغلہ تھا وہ درس اور تدریس تھا. اچھا, میں نے ایک جگہ پڑھا کہ حضرت سے پہلے وہاں کون تھے بغداد میں, غزالی. ہیں غزالی, غزالی ہیں, کتابیں بڑی اچھی لکھی ہیں, لیکن غزالی بغداد کا نقشہ چینج نہیں کر سکے تھے. حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ نے پورے بغداد کا نقشہ ہی بدل دیا. پورے بغداد کو وہ جو دنیا داری, پمپ اور گلوری اور مہنگائی اور جو لگژری والی لائف تھی, اس سے ہٹا کر کے سادگی, سمپلسٹی اور اس کی طرف لے آئے, اور ایک تعلق مع اللہ اور رجوع اللہ ایک عمومی پیدا ہو گیا. یعنی حضرت پیران پیر کے درس میں کتنے آدمی ہوتے تھے, 70,000, غزالی کے درس میں تو کبھی اتنے نہیں, اور لکھوں کا آدمی نے حضرت پیران پیر کے ہاتھ پر توبہ کی. ہاں جی, تو حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ نے وہ کام کیا جو غزالی بھی نہیں کر سکے تھے. حضرت تفسیر فرماتے تھے, اس کا ایک نمونہ بیان کرتے ہیں. ایک دفعہ فرمانے لگے بسم اللہ کی با میں 6 معانی شامل ہیں. بسم اللہ کی با میں 6 معانی شامل ہیں. بارئ خلقی من العرش الى الثرى الخالق البارئ. با کے معنی بارئ, اوریجینیٹر, بے مثال بنانے والا, اور اللہ عرش سے لے کر گیلی مٹی کے اندر تک جتنی مخلوق ہے ساری مخلوق کے بنانے والے ہیں, یہ بسم اللہ کی با کے اندر شامل ہے. نمبر ایک. نمبر دو, بصیر بخلقہ من العرش الی الثرى واللہ بصیر بما یعملون. با کے اندر بصیر, اللہ دیکھتے ہیں, عرش سے لے کر گیلی مٹی کے نیچے, ساتویں زمین کے نیچے تک جتنی مخلوق ہے, ایک ایک کیڑے مکوڑے کو اللہ دیکھ رہے ہیں. بصارت اللہ کی عموم عام ہے, ہر چیز کو اللہ دیکھ رہے ہیں. نمبر تین, باسط رزقہم, اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر. عرش سے لے کر ساتویں زمین کے نیچے تک جتنی مخلوق ہے سب کا رزق اللہ پہنچا رہے ہیں. اللہ یبسط, باسط اللہ کی صفت ہے.
نمبر چار باقٍ بعد فناء المخلوقات كلها كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان. باقی ہے ساری مخلوق فنا ہو جائے گی, خدا باقی رہیں گے. بسم اللہ کی با سے اس طرف بھی اشارہ ہے. اور نمبر پانچ باعث خلقه وان اللہ یبعث من فی القبور, باعث ہیں ساری مخلوق کو قبر سے نکالنا, یہ اللہ کا کام ہے. اللہ خود نکالیں گے ساری مخلوق کو اپنی قدرت کے ساتھ ان کی قبروں سے. تو باعث کا با یہ بسم اللہ کی با میں ہے. اور نمبر چھ بار بخلقه من العرش الى الثرى انه هو البر الرحیم, اللہ مہربان ہے, مخلوق کے ساتھ بہت نرمی سے پیش آنے والے ہیں. اللہ کو نرمی اور مہربانی اچھی لگتی ہے. بر کے معنی کسی کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, تو اللہ پاک اپنی مخلوق کے ساتھ اچھے سے اچھا سلوک کرتے ہیں. یہ سب با بسم اللہ کی با میں ان سب کی طرف اشارہ ہے. باری, بصیر, باسط, باقی, باعث, بار, یہ سب با میں بسم اللہ کی با میں اس طرف اشارہ ہے. یہ نکات ہیں, صوفیانہ نکات, یہ اللہ والوں کے قلوب پر ان کا القاء اور الہام ہوتا ہے. حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ کا عقیدہ, حضرت کا عقیدہ التوحید الخالص, خالص توحید, الا للہ الدین الخالص, ذرہ برابر اس میں شرک کا شائبہ نہیں, مخلص موحد تھے. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کا مقولہ حضرت شیخ یونس صاحب نے نقل کیا, فرمایا توحید افراد القدیم من المحدث, خدا قدیم ہے, ازلی ہے, ابدی ہے, اس کو محدث مخلوق حادث ہے اس سے جدا کر دینا, یہ توحید ہے. خدا خدا ہے, اس میں اور مخلوق میں کوئی مشابہت نہیں. لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر ولم یکن لہ کفوا احد. حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ توحید خالص پر قائم تھے, ذرہ برابر شرک کی بو خوبی نہیں, شائبہ بھی نہیں. آج ان کے نام لیوا شرکیہ حرکتیں کرتے ہیں, ہم نہیں کہتے وہ مشرک ہیں, شرکیہ افعال کرتے ہیں. دونوں میں فرق ہے, مشرک ہونا اور ہے اور شرکیہ حرکت کرنا یہ اور ہے. قبر کو طواف کرنا یہ شرکیہ فعل ہے, قبر کو سجدہ کرنا شرکیہ فعل ہے, ناجائز حرکتیں کرنا شریعت نے جس کام سے منع کیا ہو یہ شرکیہ عمل ہے. اگر یہ عبادت کے لیے کیا جائے تو یہ شرک ہوگا, اور صرف تعظیم کی نیت سے کیا جائے تو گناہ کبیرہ ہوگا, شرکیہ فعل ہوگا. تو حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ توحید خالص کے قائل تھے, اور اس پر بہت سمجھیے کہ تاکید فرماتے تھے کہ خالص اللہ کی طرف متوجہ رہو, ایک اکیلے اللہ کی عبادت کرو, کسی کی طرف بھی توجہ نہ ہو. ابھی آپ نے سنا پیچھے کہ اسباب کی طرف بھی توجہ نہ دو, مسبب الاسباب کی طرف ذہن رکھو. اور مسئلہ صفات میں آپ سلف کے طریق پر قائم تھے, یعنی لا تشبیہ ولا تعطیل, صفات باری تعالیٰ کو صفات مخلوق سے مشابہ بھی نہ کہا جائے اور خدا کو صفات سے معطل بھی نہ کیا جائے. بس وہ صفات باری تعالیٰ جیسی آئیں امر روحا کما جاءت, جیسا پڑھو ویسا آگے چل دو, اس کی ڈیٹیل میں مت جاؤ. آج کل غیر مقلدین سلفی اس کی ڈیٹیل میں جاتے ہیں اور نعوذ باللہ مجسمہ جیسی باتیں کر دیتے ہیں, تجسیم کے قائل ہیں. بلکہ میرے ایک دوست جو ہیں وہ انٹرنیٹ پر ان سلفیوں کو وہ دھیان سے دیکھ رہے ہیں. ایک دفعہ فیس بک پر میں نے کوئی چیز رکھی تھی تو انہوں نے اس پر کامنٹ کیا کہ مولانا صاحب ان سلفیوں کو میں دیکھتا ہوں تو ان کی باتیں یہ ایوینجلسٹ کرسچین سے بالکل ملتی جلتی ہیں. یہ ایوینجلسٹ کرسچین جو ہیں امریکہ میں غالب ہیں اور وہی وہ ٹرمپ وغیرہ پر اپنا اثر ڈالتے ہیں. تو سلفی جو تجسیم کی باتیں کرتے ہیں وہ اور ان عیسائیوں کی باتیں بالکل ملتی جلتی ہیں, ایسا لگتا ہے ان کا اثر اور انفلوئنس کے ان کے اوپر. یہ اس نے کامنٹ کیا کہ میں برسوں سے ان کو دیکھ رہا ہوں, ان کی باتیں اسی پتری پہ چل رہی ہیں, اللہ حفاظت فرمائے. تو حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے تشبیہ بھی نہیں تعطیل بھی نہیں. سلف کا مسلک یہ تھا امر روحا کما جات. ابو القاسم اللالکائی رحمت اللہ علیہ نے کتاب السنہ میں نقل کیا ہے کہ میں نے امام اوزائی سے پوچھا, امام مالک سے پوچھا, سفیان ثوری سے پوچھا, محمد بن حسن شیبانی سے پوچھا صفات کے بارے میں,
انہوں نے فرمایا امیر روحا کما جاءت بلا کیف، ایسے ہی گزار دو جیسے آئی ہیں، اس کی ڈیٹیل میں نہ جاؤ۔ یہ ابن القیم ابن تیمیہ کی مصیبت ہے کہ وہ ڈیٹیل میں گئے اور پتہ نہیں کیا سے کیا باتیں کر دی انہوں نے۔ ہر بڑے کی کچھ نہ کچھ ٹھوکریں ہوتی ہیں، تو یہ ان کی ٹھوکریں ہیں، اس میں ہم نہیں جائیں گے، ان کا احترام کریں گے، لیکن جہاں ان کو ٹھوکر لگی ہے وہاں کہیں گے یہ چیز غلط ہے۔ خیر، صفات کے معاملے میں، اسی طرح قضاء اور قدر کے معاملے میں حضرت پیران پیر کا عقیدہ بالکل صاف تھا، جو ان کے مواعظ وغیرہ سے سمجھ میں آتا ہے۔ آگے چلتے ہیں، حضرت کے کچھ ملفوظات۔ حضرت فرمایا کرتے تھے الذکر مفتاح التقوی والورع والتقوی باب الاخرہ کما ان الہوا باب الدنیا۔ ذکر یہ تقوی اور ورع پرہیزگاری کی چابی ہے، اور تقوی یہ آخرت کا دروازہ ہے، جس طرح کے خواہشات نفس یہ دنیا کا دروازہ ہے۔ خواہشات نفس سے دنیا کھلتی ہے اور تقوی سے آخرت کھلتی ہے، اور تقوی کی چابی ذکر اللہ ہے۔ زیادہ سے زیادہ ذکر کرو تاکہ تقوی تمہارے اندر آئے، جب تقوی آئے گا تو آخرت کا دروازہ کھل جائے گا تمہارے سامنے۔ حضرت فرماتے تھے لا یتم الورع ورع الا ان یرا عشرۃ اشیاء فریضۃ علی نفسہ۔ انسان کامل پرہیزگاری اور ورع حاصل نہیں کر سکتا جب تک 10 باتیں اپنے اندر پیدا نہ کرے، اپنے اوپر فرض نہ سمجھے۔ جب 10 چیزوں کو اپنے اوپر فرض سمجھے گا تب جا کر کے وہ پرہیزگاری میں کمال کو پہنچ سکے گا۔ فرمایا نمبر 1، حفظ اللسان من الغیبہ، اپنے آپ پر غیبت سے تحفظ کو فرض سمجھے کہ میری زبان سے کسی کی کوئی غیبت نہیں ہونی چاہیے، اس کی عادت ڈالے، غیبت سے بچنے کو فرض سمجھے۔ نمبر 2، الاجتناب عن سوء الظن، کسی کے ساتھ بدگمانی سے پرہیز کرے، بدگمانی سے بچنے کو فرض سمجھے کہ میرے دل میں کسی کے بارے میں بدگمانی، برا خیال نہیں آنا چاہیے۔ یہ اپنے نفس کی بیماری ہے کہ فلاں ایسا، فلاں ایسا، فلانی ایسی، فلانی ایسی، فلاں یہ، فلاں کا بچہ ایسا، فلاں کی بیٹی ایسی، فلاں کا لڑکا ایسا، نہ، کسی کے بارے میں بدگمانی ہونی نہیں چاہیے۔ ان بعض الظن اثم۔ نمبر 3، الاجتناب عن السخرية من الناس، کسی بھی انسان کی مذاق نہیں اڑانے کی، استہزاء نہیں، فن، مخری، جوکس، ہپی، پرے، تمسخر حرام ہے، اس سے بچنا فرض ہے۔ انسان اپنے اوپر یہ لازم کرے، یہ فرض سمجھے کہ میں کسی کی بھی کبھی مذاق نہیں اڑاؤں گا، کسی کے بارے میں کوئی سخریہ والا کلمہ نہ بولے۔ نمبر 4، غض البصر عن محارم الناس، نگاہ کو نیچی رکھنا، محارم حرام چیزوں سے نگاہ نیچی رکھنے کو فرض سمجھنا۔ نمبر 5، صدق اللسان، سچائی کو فرض سمجھنا۔ نمبر 6، ان یعرف منت اللہ علیہ لکی لا یعجب بنفسہ، یہ سمجھے کہ میرے پاس جو کچھ ہے یہ اللہ کا احسان ہے، مالک تیرا کرم، چاہے ظاہری نعمت، باطنی نعمت، جسمانی نعمت، روحانی نعمت، اچھی اولاد، مال، دولت، گاڑی، پیسہ، خوشحالی، روحانی نعمت، نماز کی توفیق، ذکر کی توفیق، تلاوت کی توفیق، نیک صالح اولاد، پڑھائی، علم، مدرسہ، جو کچھ بھی ہے سب کچھ کس کا ہے؟ اللہ کا ہے۔ تاکہ نفس کے اندر عجب پیدا نہ ہو۔ یہ عجب کب پیدا ہوتا ہے؟ جب میں انانیت آ جائے، میں ایسا اور میں ویسا۔ حضرت نے فرمایا انانیت ختم کرو، ہر چیز کو اللہ کا احسان سمجھو۔ اللہ قرآن میں کیا کہتے ہیں، وما بکم من نعمت فمن اللہ، جو کچھ نعمت تمہارے پاس ہے سب اللہ کی طرف سے ہے۔ تو حضرت یہ فرما رہے ہیں کہ انسان نمبر 6، ہر چیز کو اللہ کی منت، اس کا احسان سمجھے، تاکہ نفس میں عجب پیدا نہ ہو۔ اور نمبر 7، ان ينفق ماله في الحق ولا ينفقه في باطل، اللہ نے جو مال دیا ہے اس کو اچھی طرح نگرانی کرے، صحیح جگہ خرچ کرے، غلط جگہ خرچ نہ کرے۔ شادیوں میں فضول خرچی میں نہیں، اسراف نہیں، غلط چیزوں میں نہیں، صحیح جگہ خرچ کرو۔ اور غلط چیزیں، ٹیلی ویژن ہے، ڈش ہے، اور حرام چیزیں ہیں، موبائل ہیں، فضول خرچیاں ہیں، اسراف ہے، ضرورت سے زیادہ خرچ کرنا ہے، اس سے احتیاط کرے۔ آدمی صحیح جگہ خرچ کرے، یہ نہیں کہتے ہیں کہ بھئی کنجوسی کرے۔ سخاوت کو حضرت نے فرمایا ہے، اور اچھی زندگی کو بھی اللہ کے رسول اجازت دیتے ہیں، خوشحال رہو،
اچھے رہو لیکن فضول خرچ کی نہ ہو، حرام جگہ پر خرچ نہ ہو، غلط جگہ پر پیسہ خرچ نہ ہو، صحیح جگہ ایک ایک پیسے کو سوچ بچار کر صحیح جگہ خرچ کرے. آگے فرمایا نمبر 8، اللہ یطلب لنفسه العلو والکبر، اپنے لیے بڑائی کا طالب نہ ہو، یہ نہ سمجھے سوچے کوشش نہ کرے کہ سب میں بڑا میں ہی ہوں، مجھ سے بڑا کوئی نہ ہو، یہ بڑائی کی خواہش پیدا ہو جانا یہ غلط ہے. تکبر ساری بیماریوں کی جڑ ہے، ام الامراض ہے، آخر ما یخرج من قلب السالک حب الجاہ، ایک سالک کے دل سے سب سے آخر میں جو بیماری نکلتی ہے وہ حب جاہ ہے، یعنی اپنا مقام، اپنی کرسی، اپنی بڑائی، یہ انسان سے نہیں چھٹتی ہے. فرمایا اپنے قلب سے یہ سب نکال دے، بڑائی وغیرہ کچھ چاہیے ہی نہیں، نہ جی کو بھائی یہ سب دنیا کا بناؤ سنگار. حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کے اشعار میں ہے، وہ جو فضائل درود کے اخیر میں ہے، اس میں حضرت نے فرمایا یہ دنیا کا بناؤ سنگار مجھے کچھ بھاتا نہیں ہے، سب چھوڑ چھاڑ کے بس اللہ اللہ کے رسول کے ہو جائیں. تو یہ اپنے اندر طلب العلو والکبر جو ہے اس کو ختم کرنا. نمبر 9، المحافظۃ علی الصلوات الخمس فی اوقاتها، یہ لازم سمجھے کہ 5 نمازیں وقت پر پڑھنا فرض ہے، مستحب وقت میں اس کو ادا کرے، جماعت کے ساتھ اس کو پڑھے، اس کو لازم سمجھے. اور آخر میں نمبر 10، الاستقامۃ علی السنۃ والجماعہ، سنت نبویہ کو لازم پکڑے، جماعت المسلمین کو لازم پکڑے، اہل سنت والجماعت کے طور طریق پر رہے، ہر چیز میں یہ سوچے کہ میرے نبی کی سنت کیا ہے، میرے نبی یہاں ہوتے تو اس وقت کیا کرتے، اس موقع پر اس عمل میں نبی نے کیا کیا تھا، مجھے بھی وہی کام کرنا ہے، سنت کے مطابق زندگی گزارے. صحابہ نے جو کام کیا تھا، جماعت الصحابہ، جماعت السلف الصالحین، ہمارے اکابر، مشائخ، اولیاء اللہ، اس جماعت کو لازم پکڑے، ان کے طریق سے خروج نہ کرے، باہر نہ نکلے. یہ حضرت فرما رہے ہیں غنیت الطالبین صفحہ 134 جلد نمبر 2 پر حضرت کا یہ کلام ہے. غنیہ حضرت کی تصنیف ہے، بعضوں نے کلام کیا ہے لیکن بہرحال منسوب حضرت کی طرف ہے. آگے اور سنیے حضرت کے ملفوظات، فرماتے ہیں بعین الرأس تشاہد الدنیا، وبعین القلب تشاہد الآخرہ، وبعین السر تشاہد المولا. تیرے سر میں جو آنکھیں ہیں ان آنکھوں سے تجھے دنیا دکھائی دے گی، اور قلب کی جو آنکھ ہے اس سے تجھے آخرت دکھائی دے گی، اور قلب کے بیچ و بیچ ایک سر ہے، اس سر سے تجھے تیرے مولا دکھائی دیں گے، ہے نا. ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، خدا کی عبادت اس طرح کرو گویا خدا کو دیکھ رہے ہو، کیونکہ اگر تم خدا کو نہیں دیکھتے خدا تمہیں دیکھ رہا ہے. تو اللہ ہمارے دل کی آنکھیں کھول دے، اور دل کے اندر سر کی آنکھ کھول دے تاکہ مولا کا مشاہدہ ہو جائے. یہ حضرت کا ملفوظ ہے، بعین السر تشاہد المولا. فرماتے المؤمن يتقرب الى الله عز وجل بالفرائض ويتحبب اليه باداء النوافل، مومن خدا کا قرب حاصل کرتا ہے فرض ادا کر کے، اور خدا کا محبوب بننے کی کوشش کرتا ہے نفلیں کر کے. فرض ادا کریں گے تو اللہ کا قرب حاصل ہوگا، تمام فرائض، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج برابر فرض ادا ہوں گے، تمام گناہوں سے بچیں گے تو اللہ کا قرب حاصل ہوگا. لیکن ایک سٹیپ آگے جانے کے لیے نوافل کی کثرت کرنی پڑے گی. تو اللہ کی محبوبیت کو طلب کرتا ہے، یتحبب الیہ، بات سمجھ میں آئی پوائنٹ، کہ محبوبیت کو بھی طلب کرنا پڑے گا، اس کی کوشش کرنی پڑے گی کہ ہم اللہ کے مقرب بھی بنے اور اللہ کے محبوب بھی بنے. تو اللہ کا محبوب بننے کے لیے نوافل کی ادائیگی ضروری ہوگی، جتنی زیادہ نفلی عبادتیں کریں گے اتنے زیادہ اللہ کے محبوب بن جائیں گے، چاہے تہجد ہو، اشراق ہو، چاشت ہو، اوابین ہو، چاہے نفلی صدقہ ہو، خیرات ہو، چاہے ذکر کی مجالس ہوں، 12 تسبیح ذکر ہو، شیخ کا بتایا ہوا ذکر ہو، چاہے درود شریف کی کثرت ہو، جمعہ کو درود ہو، عام دنوں میں بھی درود ہو، چاہے استغفار کی کثرت ہو، تلاوت کلام پاک ہو، یہ سب نفلی کام ہیں، ان کی کثرت کرو گے تو اللہ کی محبوبیت حاصل ہوگی. یہ حضرت کا ملفوظ ہے. فرماتے تھے اشتغالنا بالعبادت ابدا الدہر فرض علینا، ہمارے لیے عبادت کے اندر مشغول رہنا آخر زمانے تک فرض ہے. یعنی بعض لوگ ہوتے ہیں نا اخیر عمر میں کیا کہتے ہیں، ہماری عبادت ہم کو معاف ہو گئی ہے،
اب ہم اس مقام پر پہنچ گئے ہیں کہ ہمیں نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, ہم ذرا سی تسبیح پڑھ لیں تو ہماری عبادت ہو گئی. جھونپڑے میں بیٹھے رہتے ہیں, تعویذیں لکھتے رہتے ہیں اور کہتے ہیں جی ہم اس مقام پر پہنچ گئے. حضرت پیران پیر سے ان کو کوئی تعلق نہیں, بھلے وہ اپنے آپ کو قادری سلسلے کا کہیں, کچھ بھی کہیں, جب نماز نہیں پڑھ رہا ہے. حضرت فرما رہے ہیں کہ ہمیشہ آخر عمر تک مرتے دم تک عبادت کرنا فرض ہے. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ, یقین کی معنی موت. وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ حَتَّى أَتَانَا الْيَقِينُ فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ, موت کی طرف اشارہ ہے. آگے حضرت فرما رہے ہیں بس چھوڑتے ہیں, مجھے اکیلے کو بلا رہے ہو, سب کو بلاؤ نہیں, سب کو پیاس لگی ہوگی. چلو اب جلدی جلدی پورا کرتے ہیں ایک اور ملفہ. اچھا میں بول رہا ہوں آپ تو سن رہے ہیں. حضرت فرماتے ہیں توبہ, توبہ کی صحت چار چیزوں سے پہچانی جائے گی. ہمارے حضرت مفتی صاحب فرما رہے ہیں نستغفر اللہ پڑھو, توبہ کرو, تو توبہ کی صحت جو سمجھی جائے گی وہ چار باتوں سے. نمبر ایک فرمایا اَن يَمْلِكَ لِسَانَهُ مِنَ الْفُضُولِ وَالْغِيبَةِ وَالنَّمِيمَةِ وَالْكِذْبِ. پہلا کام توبہ کی صحت کے لیے کیا کرنا پڑے گا, اپنی زبان کو کنٹرول میں کرے فضول باتوں سے, غیبت سے, چغلی سے, جھوٹ سے. یہ چار چیزوں سے اپنی زبان محفوظ رکھے تب جا کر توبہ کامل ہوگی. نمبر ایک کیا, کس چیز سے محفوظ رکھے, فضول بکواس بیکار باتیں زبان سے نہ نکلے. نمبر دو غیبتیں نہ ہو, نمبر تین چگلی نہ ہو, ادھر کا ادھر ادھر کا ادھر نہیں, اور نمبر چار کذب, کوئی بات جھوٹی زبان سے نہ نکلے. نمبر دو اللہ یرا لأحد فی قلبہ حسدا ولا عداوۃ, دوسری چیز قلب میں کسی کے ساتھ حسد اور دشمنی کا احساس نہ ہو تب جا کر توبہ کامل ہوگی. تیسری ان یفارق اخوان السوء, بری صحبت ختم کرے. جس صحبت میں رہ کر گناہ کرتا تھا, مثلا شراب, ڈرگز, زنا, برے ساتھی, تو توبہ تب کامل ہوگی جب ان ساتھیوں کو چھوڑے. اچھا یہ تو باہر کے ساتھی ہیں, گھر میں بھی ہمارے پاس ساتھی ہے گناہ کا, ٹیلی ویژن, موبائل, موبائل پہ غلط چیزیں, موبائل پہ چیزیں دیکھنا, تو ایسی ویب سائٹوں کو کاٹ دے, ختم کر دے. ایسے گروپ ہوں جو گندی چیزیں, غیبت کی چیزیں, تو اس گروپ سے ایگزٹ کر لیں. یعنی گناہ کرنے, گناہ پر ابھارنے اور آمادہ کرنے کے جو اسباب ہیں ان اسباب کو ختم کریں. ان یفارق اخوان السوء, تب جا کر توبہ کامل ہوگی. اور نمبر چار ان یکون مستعدا للموت نادما مستغفرا لما سلف من ذنوبه مجتهدا فی طاعت ربه. توبہ صحیح اور کامل تب ہوگی جب موت کے لیے تیاری میں لگ جائے, شرمندہ ہو, ندامت ہو, اپنے پچھلے گناہوں پر استغفار کرتا رہے اور اللہ کی اطاعت میں پوری پوری کوشش کرتا رہے, تب جا کر اس کی توبہ کامل ہوگی. سمجھ میں آ گیا؟ توبہ نصوح کے لیے حضرت نے چار باتیں ضروری کہیں, زبان پر کنٹرول, دل کی صفائی, بری صحبت کو چھوڑنا, موت کے لیے تیاری. یہ چار کام کریں گے تب کہا جائے گا کہ اس کی توبہ صحیح ہو گئی ہے, یہ مکمل توبہ کرنے والا ہے, ورنہ اللہ ہماری توبہ بھی جھوٹی توبہ ہے. وہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کا غالباً مقولہ ہے استغفارنا یحتاج الی استغفار, ہمارے استغفار کے لیے بھی استغفار کی ضرورت ہے, کیونکہ ہمارے استغفار میں بھی ریا ہوتا ہے. ہم استغفار کرتے ہیں اور بھی گناہ کا تصور دماغ میں ہوتا ہے, یہ کیسا استغفار کہ جس میں ابھی گناہ کا شوق ہے اور گناہ کا تصور ہے دماغ میں, تو اس استغفار کے لیے بھی استغفار کی ضرورت ہے. اللہ ہمیں صحیح سچی پکی توبہ نصوح نصیب فرمائے. آگے حضرت کا طریقہ, طریقہ تصوف. حضرت نے فقہ اور تصوف کو مرج کیا, جوائن کر دیا, ملا دیا, اور آپ نے فقہا اور صوفیہ میں مواخات اور بھائی چارہ قائم کیا. آپ اپنے طریقے تصوف کو واضح کرتے تھے, فرماتے تھے لا یرا غیر مولاہ ولا یسمع ولا یعقل عن غیرہ
بنعمته تنعم وبقربه سعد وتزين وتشرف وبوعده طاب وسكن وبه اطمأن وبحديثه أنس وعن غيره استوحش ونفر وإلى ذكره التجأ وركن. فرمایا کہ ہمارا طریقہ یہ ہے, قادری طریقہ, کہ اپنے مولا کے غیر کی طرف نظر نہ ہو اور مولا کے علاوہ کسی اور سے بات نہ سنے نہ سمجھے, صرف مولا کی بات سنے, مولا کی بات سمجھے, وہ جو کہہ رہے ہیں وہی کرے, اور پھر انسان کمال تک تب پہنچے گا. فرمایا جب اللہ کی نعمت سے تنعم حاصل کرے, اللہ نے جو چیزیں دی ہیں اس پر اللہ کا شکر ادا کرے اور اللہ کے قرب سے خوش نصیب ہو جائے, یعنی اللہ کا قرب اس کو حاصل ہو جائے اور اس قرب الہی سے مزین اور مشرف ہو جائے, اور اللہ نے جو وعدے فرمائے ہیں ان وعدوں کی طرف اس کے قلب کو سکون ہو, اس کو اطمینان ہو, اس کا دل جھوم اٹھے, جنت کا تذکرہ آئے اللہ کے وعدوں پر تو اس کو شوق پیدا ہو, دل میں خوشی پیدا ہو, جھوم اٹھے, تو اللہ کے وعدوں پر اس کو اطمینان سکون ہو, خوشی محسوس ہو, اور اللہ ہی سے اس کو اطمینان اور سکون ملے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, اور اللہ کی باتوں سے اس کو انس ہو, قرآن سے اس کو انس ہو, اور اللہ رب العزت والجلال کی بڑائی, عظمت, کبریا جو بیان کی جائے تو اس کے دل کو سرور ہو, انس ہو اس سے, اور غیر سے اس کو وحشت اور نفرت ہو. اسپورٹس ہے, کرکٹ ہے اور اس قسم کی چیزیں ہیں, اس سے اس کو وحشت اور نفرت ہو. اور وَإِلَىٰ ذِكْرِهِ الْتَجَأَ وَرَكَنَا, اللہ کے ذکر کی طرف التجا ہو اور میلان ہو. یہ ہمارا طریق ہے, یہ قادری طریق ہے, اور یہ کام کرنا پڑے گا. آگے فرماتے ہیں يَتَخَلَّقُ بِأَخْلَاقِ النَّبِيِّ صلی اللہ علیہ وسلم, صوفی انسان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو اپنائے. وہ یہ ہے الصبر والشکر والتواضع والحلم والرحمة والتوکل والمجاہدة والصدق والاخلاص والزہد والحب. صبر, شکر, تواضع, حلم, بردباری, مہربانی, لوگوں پر مہربانی کرنا, توکل علی اللہ, مجاہدہ نفس, صدق اور سچائی, اخلاص, زہد فی الدنیا, اور حب, اللہ کی محبت, اللہ کے رسول کی محبت, اللہ کے نیک بندوں کی محبت. یہ ہمارا طریق ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق ہیں, ان کو اپنے اندر پیدا کرے. حضرت کے مجاہدات کے بارے میں لکھا ہے, حضرت نے 40 برس تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی, 15 برس تک روزانہ رات کو ایک ختم قرآن کرتے تھے. جو حضرت پیران پیر کے نام لیوا ہیں اور حضرت کے طریق پر نہیں چل رہے ہیں, سوچیں, حضرت تو صرف 5 وقت کی نماز نہیں, 40 برس تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھتے ہیں, اور 15 برس تک تو رات کو ایک ختم قرآن روزانہ کرتے تھے. بتائیے کتنا قرآن پڑھتے ہیں ہم لوگ, کتنی نفلیں پڑھتے ہیں, کتنا مجاہدہ کرتے ہیں. یہ مجاہدات ہیں, اللہ کا قرب جو حاصل ہوگا وہ ان مجاہدوں سے حاصل ہوگا. یعنی حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ باہر جو چلے جایا کرتے تھے ابتدا میں, سالک جب ابتدا میں ہوتا ہے نا تو اس کے قلب پر تجلیات کا ورود ہوتا ہے, بعض مرتبہ وہ اس کو برداشت نہیں کر پاتا تو وہ مخلوق سے وحشت محسوس کر کے باہر چلا جاتا ہے, اکیلا رہنا اس کو پسند ہوتا ہے, خلوت میں رہتا ہے. حضور بھی شروع میں خلوت میں رہتے تھے نا غار حرا میں, بعد میں حضور کو خلوت در انجمن حاصل ہو گیا تھا, یعنی بعد میں حضرت عائشہ سامنے سوئی ہیں پھر بھی حضور کی تہجد میں خلوت میں فرق نہیں آ رہا ہے, بعد میں حضور کے ارد گرد صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں لیکن حضور کا دل اللہ سے لگا ہوا ہے, لیکن شروع میں تو غار حرا میں جانا پڑتا تھا. تو سالک کو شروع میں خلوت اختیار کرنی پڑتی ہے تب جا کر کے پھر اس کو ترقی ہوتی ہے. تو حضرت ایک دفعہ ایسی خلوت میں باہر گئے ہوئے ہیں, پیاس نے ستایا, کچھ کھایا پیا نہیں تھا, سخت پیاس لگی, اللہ سے دعا مانگی, اللہ کچھ اسباب. تو غیب سے ایک سونے کی بالٹی لٹک کر کے آئی, آواز آئی, عبد القادر ہم تمہارے عمل سے بہت خوش ہیں,
یہ حوض کوثر کا پانی ہے پی لو. حضرت نے دیکھا یہ سونے کی بالٹی ہے. حضرت تو صوفی ہونے کے ساتھ ساتھ فقیہ بھی تھے, عالم تھے. تھاڑ سے اس کو ایک چپٹ ماری اور وہ پانی بھی گرایا اور بالٹی بھی گر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. شیطان مردود مجھے دھوکہ دینا چاہتا ہے. اللہ نے سونے کے برتن میں کھانے پینے سے منع کیا ہے تو وہ حرام کام اللہ خود مجھ سے کیسے کروائیں گے؟ دیکھا, اب جو ہے شیطان بھاگا, اور بھاگتے ہوئے بھی حضرت کو ذرا چکماک مارنے کی کوشش کر گیا. کہنے لگا, عبد القادر تو اپنے علم کی وجہ سے بچ گیا, ورنہ میں نے تیرے جیسے بہت سے عابدوں کو یہاں اسی طرح گمراہ کیا ہے اسی میدان میں, تو اپنے علم کی وجہ سے بچ گیا. اگر حضرت سوچتے ہاں میں علم کی وجہ سے بچ گیا تو اندر نفس میں کیا آ گیا؟ بڑائی آ گئی, عجب آ گیا. حضرت نے فرمایا, نہ, میں اپنے علم کی وجہ سے نہیں بچا, میں اللہ کے فضل سے بچا ہوں. اللہ اپنے فضل سے محفوظ رکھتے ہیں, یہ اللہ کا کرم ہے کہ اللہ نے میری حفاظت کی. علم تو ان کے پاس بھی تھا, خود بیچارے بہک گئی تھی جن کا تو نے نام لیا. یہ امتحان تھا اللہ کی طرف سے. حضرت تو حضرت تھے, حضرت اس امتحان میں پورے پاس. تو یہ کچھ حضرت کے حال احوال ہیں. باقی آگے میرے پاس ایک صفحہ اور بھرا ہوا ہے, یہ آپ کے طریقے کے بارے میں ہے, آپ کے اخلاق کے بارے میں ہے. اکثر چیزیں تو میں نے کہہ دی ہیں, بس کروں. بلکہ تین صفحے ہوئے, یہ چوتھا اور پانچواں رہ گیا ہے, اس کو پھر کبھی کور کریں گے انشاءاللہ. اس میں میں نے حضرت کے تصوف کے بارے میں, حضرت کے بارے میں اور تصوف کے بارے میں جو کیا ہے تصوف, یہ کچھ چیزیں نوٹ کی ہیں. حضرت پیرانِ پیر رحمۃ اللہ علیہ کے سارے ہی مداح نظر آتے ہیں. امام نووی رحمۃ اللہ علیہ جہاں حضرت کا تذکرہ کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ شیخ عبد القادر الجیلی فرمائے, صاحب الکرامات الجلیلہ, اشتہر من کراماتہ, کہ بہت کرامات والے تھے, مشہور ہیں ان کی کرامات کہ اس کا انکار کرنا مشکل ہے. جیسے حاتم طائی کی سخاوت بہت مشہور ہے, اس کا انکار مشکل ہے, تو حضرت پیران پیر کی کرامات بھی بہت مشہور ہیں, انکار کرنا مشکل ہے. شمس الدین ذہبی رحمۃ اللہ علیہ سیر اعلام النبلاء میں حضرت کا ذکر کرتے ہیں تو بڑے بڑے القاب سے ذکر کرتے ہیں. ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت کا ذکر کیا ہے, بڑے اس میں تعریفی کلمات کے ساتھ ذکر کیا ہے. اس میں میں نے کہا گیا, شعرانی رحمۃ اللہ علیہ حضرت کا تذکرہ کرتے ہیں, بہت کچھ لکھتے ہیں حضرت کے متعلق, سبھی حضرت کے مداح ہیں. کیونکہ حضرت پیرانِ پیر رحمۃ اللہ علیہ تھے ہی ایسے, کرامتیں تو بہت تھیں بہت تھیں. تو مثال کے طور پر حضرت ایک مرتبہ وضو فرما رہے ہیں اور ایک پرندہ آ کر کے چیں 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 کرنے لگا, حضرت کو پریشان کر دیا. حضرت نے ذرا اس کی طرف یوں کر کے دیکھا, تیز نگاہ سے تھاڑ سے وہ گرا نیچے, ختم وہیں. حضرت کو افسوس ہوا, ارے یہ کیا کر دیا میں نے. حضرت نے اس کو پکڑا, اس کی گردن مڑوڑی, کچھ پڑھا, دوبارہ زندہ ہوا, اڑ کر چلا گیا. لکھا ہے کرامات میں. ایک مرتبہ کچھ لوگ آئے حضرت کے پاس بہت سا کچھ ہدیہ تحفہ لے کر, کیا ہے کہ ہم لوگ تاجر ہیں, آ رہے تھے, ہم کو ڈاکوؤں نے گھیر لیا. ہم نے نیت کی کہ حضرت یہ منت مان لو کہ حضرت کی خدمت میں, حضرت پیرانِ پیر رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں جا کر کچھ ہدیہ تحفہ پیش کریں گے, شاید اس کی برکت سے اللہ ہماری حفاظت کر دے. اتنے میں ہم نے سنا کہ زور سے دو چیخوں کی آواز آئی, تو وہ ڈاکو جو تھے وہ یہ سمجھے کہ کچھ لوگ آ رہے ہیں اور ہم پکڑے جائیں گے, وہ بھاگے اور ہمارا سارا سامان وہیں چھوڑ دیا. وہ جو آواز آئی تھی تو چیخوں کی, وہ حضرت پیرانِ پیر رحمۃ اللہ علیہ کی آواز تھی. حضرت جہاں تھے وہاں پر حضرت کو کشف ہو گیا تھا, اور کہ یہ اس طرح کی نیت کر کے اور پھنسے ہوئے ہیں اور حضرت کے متعلقین میں سے ہیں, تو حضرت نے یہاں سے آواز لگائی, اللہ نے وہ آواز وہاں پہنچا دی اور ان لوگوں کی حفاظت کی. کہتے ہیں اس پر وہ حضرت کی خدمت میں ہدیہ لے کر پہنچے ہیں.
اور بہت سی چیزیں لکھی ہیں اس میں حضرت کی کرامات میں. اسی لیے نووی کہتے ہیں کرامات حضرت کی بہت مشہور تھیں, صاحب الکرامات, اور حضرت کی طرف کشش تھی, مخلوق ایک کھینچی جاتی تھی. اس وقت بھی ہم یہاں جو دیکھتے ہیں مزارات پر لوگ جاتے ہیں, تو اصل وجہ اس کی یہ ہے کہ جو صاحب مزار ہیں ان کی حیات میں ان کی طرف لوگوں کا ایک کھینچاؤ تھا, جاذبیت تھی, کشش تھی. ان کے انتقال کے بعد بھی وہ جاذبیت کشش رہی. اب یہ بات اور ہے کہ جب وہ زندہ تھے تو وہ کوشش کر کے سب لوگوں کو سدھارتے تھے, لیکن انتقال کے بعد نہیں سدھار سکتے. اور کسی بزرگ نے حضرت خواجہ چشتی اجمیری کو آپ نہیں سنا ہے نا, دیکھا کہ بھئی وہ ملاقات ہوئی حضرت سے عالم ارواح میں, کس طرح زیارت ہوئی, ان سے کہا کہ حضرت یہ سب لوگ آپ کے مزار پر آتے ہیں بدعت کرتے ہیں تو آپ کچھ کرتے نہیں ان کا. تو انہوں نے کہا تو زندہ ہو کر کچھ نہیں کر سکتا, میں مردہ ہو کر کیا کروں. اور بعض جگہوں پر سنایا کہ حضرت چشتی اجمیری رحمتہ اللہ علیہ کے مزار پر جب عرس ہوتا ہے تو حضرت اپنے مزار کو خالی کر کے وہاں سے چلے جاتے ہیں. حضرت کو خود کو کراہیت ہے کہ یہ سب چیزیں کیا ڈھونگ ہو رہا ہے, یہ اسلامی تعلیمات ہیں. تو یہ اکابر حضرات جو تھے وہ تو اپنی حیات میں اس قسم کی بدعات اور خرافات وغیرہ سے منع کرتے رہے. وہ تو متبع شریعت تھے, صاحب سنت تھے, خالص توحید کے عقیدے والے تھے. بعد میں لوگوں نے سب گڑبڑ سڑبڑ کر دی اور تو پورے طریقے کو بگاڑ دیا. یہ اللہ کا کرم ہے کہ ابھی بھی اہل حق موجود ہیں جو اکابر کو جانتے ہیں. اور اس وقت حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت بیان کرنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ بھائی صحیح باتیں ہمارے سامنے آئیں. اللہ مولانا عبد المنان صاحب کو جزائے خیر دے کہ یہ بہت اچھا مضمون ہو گیا, صحیح باتیں سامنے آ گئیں. اور اسی ضمن میں ہم یہ کہتے ہیں کہ حضرت تو چلے گئے, حضرت کا انتقال بغداد میں ہوا اور وہیں پر بغداد شریف میں آپ دفن ہیں. بہت بڑا مزار بھی ہے, قریب میں مسجد بھی ہے, بعض لوگ وہاں جاتے بھی ہیں اور بعض مزارات پر فیوز برکات حاصل بھی ہوتے ہیں. جب اہل حق وہاں پہنچتے ہیں مراقبہ کرتے ہیں تو واقعی وہاں پر فیوز برکات حاصل بھی ہوتے ہیں. شیخ ابو الحسن کرخی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کے بارے میں مشہور ہے کہ وَقَبْرُهُ يُزَارُ اور وَيُسْتَجَابُ الدُّعَاءُ عِنْدَهُ, کہ ان کی قبر پر کھڑے ہو کر کوئی دعا مانگتا ہے تو دعا وہاں پر قبول ہوتی ہے. یہ ان کی برکت سے ہے, ان کے وسیلے سے. وسیلہ کیا ہے؟ حضرت تھانوی لکھتے ہیں کہ وسیلہ کے معنی کہ یا اللہ اس صاحب قبر پر آپ کی جو رحمت کی بارش برس رہی ہے اس کی کچھ چھینٹیں ہم کو بھی نصیب کر دیجئے. ان کی قبر پر تو ہر وقت رحمت برستی ہے تو وہ کچھ رحمت ہم کو بھی مل جائے. تو وہ اللہ پاک نصیب کرتے ہیں, شرط یہ ہے کہ ہمارا عقیدہ صحیح ہو اور ہم غلط حرکت نہ کریں, عمل بھی صحیح ہو, عقیدہ بھی صحیح ہو, عمل بھی صحیح ہو, تو جا کر کے یہ چیز حاصل ہوگی. اب کچھ لوگوں نے یہاں پر کچھ یہ بھی چلا دیا کہ حضرت کے انتقال کے بعد ایک سلوگن چلتا ہے, یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ, حضرت پیران پیر اللہ کے واسطے کچھ دے دیجئے ہم کو. اب حضرت کے انتقال کو تو کتنے سال ہو گئے ہیں جی, تو اب اس وقت ایسا بولنا ٹھیک نہیں ہے. حضرت صوفی عبد الحمید سواتی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اس کو ذرا چینج کر دو, اس کو تھوڑا ریورس کر دو, یوں بول دو, یا اللہ شیئن للشیخ عبد القادر جیلانی, تو اس کی گنجائش نکل آئے گی کہ یہ اللہ بواسطہ حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ ہم دعا مانگ رہے ہیں, آپ ہماری دعا قبول کر لیجئے, اللہ نصیب کریں گے. تو یہ عقیدے کی بات ہے, ذرا اس کو سدھار لیا جائے, اس کی اصلاح کر لی جائے, غلط بات زبان سے نہ نکالی جائے. دوسری بات, بس اب میں بات پوری کر رہا ہوں, یہ بھی ذہن میں رہے کہ اولیاء اللہ ہر زمانے میں موجود رہتے ہیں. یہ ہو نہیں سکتا کہ کوئی زمانہ اولیاء اللہ سے خالی ہو. جہاں وہ حدیث آتی ہے کہ لا تزال طائفة من امتی ظاہرین علی الحق لا یضرهم من خذلهم حتی یأتی امر اللہ, ایک جماعت برابر حق پر قائم رہے گی, ان کی مدد چھوڑنے والا ان کا نقصان نہیں کرے گا اور یہ قیامت تک جاری رہے گا. وہاں تفسیر میں بعض لوگ کہتے ہیں کہ اس سے مراد مجاہدین ہیں, کچھ کہتے ہیں اہل الحدیث ہیں, یہ ہیں وہ ہیں. امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے غالباً لکھا ہے, صحیح بات یہ ہے کہ اس میں سب طبقے شامل ہیں.
مجاہدین بھی، محدثین بھی، فقہا بھی اور واعظین بھی، خطیب بھی، قرآن پڑھانے والے بھی اور علماء، مشائخ، اہل اللہ، صوفیہ بھی، اخیر زمانے تک اہل اللہ موجود رہیں گے۔ تو اب ہمارا فرض یہ ہے کہ پچھلے زمانے میں جو ہمارے مشائخ اولیاء اللہ گزرے ہیں ان کا ذکر خیر کریں، ان کا رسپیکٹ کریں، ان کا ادب کریں، ان کی سیرت پڑھیں، مطالعہ کریں، اس سے سبق سیکھیں اور ان کی ملفوظات کو پڑھ کر اس کو اپنانے کی کوشش کریں۔ اس لیے کہ حدیث شریف، اس لیے کہ اس میں ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ لکھا ہے، عند ذکر الصالحین تتنزل الرحمہ، جب صلحاء کا ذکر ہوتا ہے تو اللہ کی رحمت برستی ہے۔ تو ہم ان کا تذکرہ کریں گے، اللہ کی رحمت برسے گی، بلکہ ان کی سوانح پڑھیں گے، رات کو سونے سے پہلے ان کی سوانح پڑھتے رہیے، اللہ کی رحمت برسے گی تمہارے اوپر اگر ان کی سوانح پڑھتے رہو گے۔ تو ان کا تذکرہ بالکل کرتے رہے۔ لیکن آگے تیسری چیز، اپنے زمانے کے جو اللہ کے ولی ہیں، جو اپنے شیخ ہیں، ہمارا تعلق انہی کے ساتھ ہو اور ہم یہ سمجھیں کہ مجھے جو کچھ حاصل ہوگا میرے شیخ سے ہوگا۔ اگر ہم حضرت مفتی صاحب سے بیعت ہیں تو ہمارا عقیدہ یہ ہو کہ ہمارے پیران پیر حضرت مفتی صاحب ہی ہیں۔ حضرت مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ ایک دفعہ بیٹھے ہوئے ہیں ساتھیوں کے ساتھ، تو ان کے ساتھی کہنے لگے، ہمارے پیر حضرت خواجہ باقی باللہ رحمۃ اللہ علیہ بہت خاموش طبیعت ہیں، کچھ بولتے ہی نہیں ہیں، کچھ بولیں تو کچھ کام چلے۔ دوسرا کہنے لگا، ہمارے شیخ کامل تو ہیں لیکن مکمل نہیں ہیں، خود کامل ہیں لیکن دوسروں کی تکمیل نہیں کر سکتے۔ تو حضرت مجدد صاحب نے فرمایا، بھائی ایسی باتیں نہ کرو، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ساری دنیا میں اگر کسی کو شیخ ملے ہیں تو صحابہ کرام کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جیسے شیخ ملے ہیں اور مجھ کو میرے حضرت جیسے ملے ہیں، اور میرے حضرت سے بہتر مجھے کوئی شیخ مل ہی نہیں سکتا۔ اس کو کہتے ہیں توحید مطلب، کہ اپنے شیخ سے اپنے مطلب کی توحید، کہ میرا جو مطلب ہے، مقصد ہے، وہ انہی سے حاصل ہوگا اور کہیں سے نہیں۔ دوسرے کی رسپیکٹ سب مشائخ کا کرے، سب کا ادب کرے، سب کا احترام کرے، لیکن یہ کہ میرا جو سلوک ہے وہ میرے شیخ سے ہی طے ہوگا۔ تو اس کا ذرا خیال رکھا جائے، توحید مطلب ہو۔ بعض مشائخ نے یہ بھی کہا کہ اگر کسی مجلس میں جنید بغدادی بھی بیٹھے ہوں، غالباً حضرت گنگوئی نے کہا ہے کسی نے کہ حضرت جنید بغدادی بیٹھے ہوں، پیران پیر بیٹھے ہوں، تو بھی ہم حضرت حاجی صاحب کی طرف سے اپنی توجہ نہیں ہٹائیں گے، ہماری توجہ تو حاجی صاحب پر، بے شک ان کا ادب احترام کریں گے لیکن ہماری توجہ، ہمارا دل ہمارے حاجی صاحب کی طرف ہوگا۔ تو یہ سمجھیے کہ ہے یہ سلوک، تصوف، یہ رستہ ہی کچھ دوسرا ہے۔ ماشاء اللہ آپ حضرات بہت خوش نصیب ہیں کہ حضرت سال ہاں سال سے ہر سنیچر کو پابندی سے آپ کے یہاں آتے ہیں، درس دیتے ہیں، ذکر کی مجلس کرتے ہیں۔ بیعت ہو جی حضرت سے، استفادہ کیجیے حضرت سے، قدر کیجیے حضرت کی، یہ بڑے اکابر ہیں یا اولیاء اللہ ہیں، جب چلے جاتے ہیں تب ان کی قدر ہوتی ہے، تب احساس ہوتا ہے کہ یار کیا ہو گیا۔ تو ایسا نہ ہو، ابھی بھی آپ کے پاس موقع ہے، افسوس کرنے کا موقع نہ آنے دیں، حضرت کی خدمت کریں اور حضرت سے خوب استفادہ کریں۔ بہرحال یہ کچھ باتیں ذہن میں رہیں، تو یہ اچھا ہوا یہ نوٹس آ گئیں، ورنہ پھر پتہ نہیں کیا ہوتا۔ اللہ نے میری حفاظت کی، معاف کر دیئے، اللہ پاک جو ہے کہے سنے پر عمل کی توفیق دے۔ اچھا دوسری بات میری، میں یہ کرتا ہوں کہ جہاں کہیں اس طرح کبھی بیان کرتا ہوں، کبھی حضرت امام ابو حنیفہ پر ایک دفعہ بیان کیا، کبھی سیدنا حسین کی شہادت پر بیان کیا، تو میں کیا کرتا ہوں، مجمع سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ جن کا ہم نے ذکر خیر کیا ہے ان کی طرف سے تھوڑا صدقہ کر دیں۔ ہمارے یہاں تو میں کہتا ہوں 20 پاؤنڈ 10 پاؤنڈ صدقہ کر لیں۔ تو آج آپ حضرات سے بھی کہوں گا کہ بھائی حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ کا ہم نے ذکر خیر کیا ہے، تو سب حضرت پیران پیر کے لیے تھوڑا تھوڑا صدقہ کریں گے۔ ہاں جی، کتنے روپے کریں گے؟ مولانا صاحب آپ بتاؤ، میں تو آپ کے ماحول سے واقف نہیں ہوں۔ بولو بولو کچھ۔ مولانا امام صاحب 500 روپے کریں گے؟ اچھا جی، میں سب کو 500 کا تو مکلف نہیں بناؤں گا، اپنی سہولت کے حساب سے جو ہو سکے۔ ہاں جی، 100 روپیہ 200 روپیہ میں بھی انشاءاللہ کروں گا،
کہ حضرت پیرا نے پیر کا ذکر خیر کیا ہے, ہماری طرف سے ان کی روح پرفتوح کو یہ صدقہ پہنچے. صدقہ کا ثواب بہت جلدی پہنچتا ہے, تلاوت کا بھی پہنچتا ہے, صدقہ کا بہت تیزی سے پہنچتا ہے. تو ہم صدقہ کریں ان کی طرف سے تو انشاءاللہ ان کی روح پرفتوح سے ہم سب کو فائدہ ہوگا. حضرت تو حضرت ہیں, واقعی ان کی روحانیت اب بھی باقی ہے, پھیلتی ہے روحانیت. اسی لیے تو ساری دنیا حضرت بغداد میں دفن ہے اور ادھر لاہور میں اور کراچی میں لوگ حضرت کو یاد کرتے ہیں اور حضرت کے لیے یہ کلمات کہتے ہیں. یہاں ہم بیٹھے بیٹھے حضرت کا سورت میں تذکرہ کر رہے ہیں, تو یہ حضرت کی برکت ہے کہ حضرت کی مقبولیت ہے, حضرت کا مقام ہے. تو اس لیے ہم پڑھیں ان کی, انشاءاللہ ان کی روحانیت سے ہم کو فائدہ پہنچے گا. اللہ پاک کہے سنے پر عمل کی توفیق دے, راضی ہو جائے. بہت ٹائم لیا, معاف کرنا. یہ میں بولنے والا تھا لیکن میں اس کو اسکپ کر گیا, آپ نے کہا اس لیے اشارہ کر دیتا ہوں. کرامات جو ہے اس کا باب بہت وسیع ہے. پیغمبروں کو اللہ معجزہ دیتے ہیں اور اولیاء اللہ کو اللہ کرامات دیتے ہیں. یہ جو پرندے کا ہم نے تذکرہ کیا نا, یہ پیغمبروں کا معجزہ ہے, قرآن میں ہے. فخذ اربعۃ من الطیر فصرهن الیک ثم اجعل علی کل جبل منهن جزءا ثم ادعهن یأتینک سعیا واعلم ان اللہ عزیز حکیم. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا معجزہ ہے, تو اس کی مثال اللہ پاک نے یہاں اولیاء اللہ کو بھی نصیب فرمائی. ہاں جی, اللہ دیتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تھا, زندہ رہے, ہاں جی, بالکل سلامت باہر نکل آئے, یہ ان کا معجزہ ہے. اسی طرح کی کرامت حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ کے دور میں یمن سے ایک تابعی آئے, نام ذہن سے نکل رہا ہے, شاید سلیمان ابن یسار تھے یا کون تھے, ابو مسلم خولانی, جزاک اللہ, ابو مسلم خولانی. تو ان کو بھی آگ میں ڈالا گیا تھا اور آگ سے زندہ نکلے تھے. یہ وہ نبی کا معجزہ اور ولی کی کرامت. تو حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ کی بہت کراماتیں ہیں, وہ تو میں جلدی جلدی میں نوٹ نہیں کر سکا, لا نہیں سکا, بیان نہیں کی, لیکن صاحب الکرامات الجلیلہ ہیں. ساتھ ہی اس کے بعض مرتبہ بعد میں آنے والے من گھڑت جھوٹی موٹی کرامتیں بھی بیان کر دیتے ہیں, تو اس سے احتیاط کرنا چاہیے. ایک ایسا جھوٹا واقعہ سنا دوں آپ کو, لیکن دھیان سے سننا, اس لیے کہ ایک دفعہ میں نے زکریا مسجد میں اس کو سنایا تو ایک چاچا میرے سامنے سو گئی تھی. جب قصہ پورا ہوا اور انہوں نے آخری جملہ سنا تو کہے سبحان اللہ سبحان اللہ. تو کبھی ایسا نہ ہو جائے. یہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دفعہ حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک بوڑھی آئی اور کہنے لگی, حضرت میرا ایک اکلوٹا بیٹا تھا, اس کا انتقال ہو گیا ہے, میں اسی کے بھروسے جیتی تھی, میرا سب کچھ کام وہ کرتا تھا, تو آپ جو ہے اللہ کے واسطے اس کو واپس زندہ کر دیجئے. تو بیان کرنے والا کہتا ہے کہ حضرت نے کہا نہیں نہیں یہ کام میرا نہیں ہے, میں نہیں کر سکتا ہوں. نہیں حضرت آپ تو پیران پیر ہیں, آپ تو سب کچھ کر سکتے ہیں. نہیں میں نہیں کر سکتا ہوں. نہیں آپ کو کرنا پڑے گا. اس نے پاؤں پکڑ لیے. بیان کرنے والا کہہ رہا ہے کہ حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ بہت اچھا, توجہ ڈالی, ملک الموت کا پیچھا کیا, تو ملک الموت چوتھے آسمان پر پہنچے تھے. ان سے کہا کہ بھائی میری مریدہ جو ہے اس کے بیٹے کی روح تم نے قبض کر لی ہے, تو واپس کر دو اس کی روح, اس کو زندہ کرنا ہے. انہوں نے کہا نہیں بھائی, اللہ رب العزت والجلال نے جو حکم دیا ہے, جو ٹائم ہے, اس میں آگے پیچھے نہیں کر سکتے ہیں, اس کی روح ہم واپس نہیں کر سکتے. تو پیران پیر نے کہا واپس کرنا پڑے گا, نہیں کر سکتے. تو اب پیران پیر نے ملک الموت سے کشتی کی, ان کو گرا دیا اور ان کے ہاتھ میں ارواح کا جو تھیلا تھا وہ کھینچ کے پورا تھیلا ہی چھوڑ دیا. تو اس دن جتنے مرے تھے سب زندہ ہو گئے. تو اب میں نے یہ قصہ سنے تھا جب کا سبحان اللہ, واہ واہ. اب یہ تو جھوٹا قصہ ہے, بناوٹی ہے, ایسا ہوا ہی نہیں تھا. وحرام علی قرية اہلکناها انہم لا یرجعون, واپس نہیں آتی. اللہ کی طرف سے یہ فیصلہ ہے. کوئی اکا دکا کہیں کوئی خاص بات ہو, اللہ کی طرف سے کوئی حکمت ہو, تو وہ بات اور ہے, لیکن عمومی رجوع نہیں ہوتا ہے. تو اس لیے یہ ذہن میں رہے کہ بھئی حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت کا مطالعہ کریں, تو آپ صحیح مستند کتاب پڑھیں اور ادھر ادھر کی جو واہیات تباہیات حکایات ہوتی ہیں اس کی طرف توجہ نہ دیں. ٹھیک ہے جی, دعا کر لیں, درود شریف پڑھ لیں.
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفر ونتوب إليك. اللهم لك الحمد ولك الشكر. اللهم لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي نبي الرحمة، كما تحب وترضى، عدد ما تحب وترضى، كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إنك عفو كريم رحيم تحب العفو، فاعف عنا يا كريم، فاعف عنا يا كريم، فاعف عنا يا كريم، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا راحم المساكين، يا ناصر المستضعفين، يا حنان يا منان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث ونستغفرك ونسألك التوبة. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا تنزع منا صالح ما أعطيتنا، فإنه لا نازع لما أعطيت ولا يعصم ذا الجد منك الجد. يا أرحم الراحمين، منزول بك كل حاجة. پروردگار عالم محضب نے فضل و کرم سے ہم سب کی مغفرت فرما دیجئے. اللہ ہماری پوری پوری مغفرت فرما دیجئے، ہر قسم کے چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرما دیجئے. اللہ ہمارے حال پر رحم فرما دیجئے، کرم کر دیجئے. اللہ ہماری طبیعت میں نیکی پیدا فرمائیے، ہمارے مزاج میں تقوی پیدا فرمائیے، ورع اور پرہیزگاری نصیب فرمائیے. حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ نے جو اخلاق بیان کیے انہیں اپنانے کی توفیق عطا فرمائیے. صبر، شکر، حلم، زہد، یا اللہ ورع، تقوی، یا اللہ یہ اوصاف ہم کو نصیب فرمائیے. یا اللہ حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ کی قبر مبارک پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائیے، آپ کے درجات اعلی علیین میں بلند فرمائیے، آپ کے سلسلے کو تا قیام قیامت باقی اور جاری اور ساری فرمائیے. اور یا اللہ صحیح باتوں کا، صحیح عقیدہ رکھنے کی ہم کو توفیق عطا فرمائیے، غلط باتوں سے حفاظت فرمائیے. یا اللہ بہروبیوں سے حفاظت فرمائیے، حضرت کو بدنام کرنے والے جھوٹے پیروں سے حفاظت فرمائیے. اور یا اللہ صحیح بات کو غالب فرمائیے اور حق کو غالب فرمائیے، اہل حق کو غلبہ نصیب فرمائیے. حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ کے صدقے طفیل میں ہماری سب دعائیں قبول فرمائیے، اور حضرت کے صدقے طفیل میں ہمارے جتنے مشائخ ہیں، یا اللہ ان سب کی زندگیوں میں برکت عطا فرمائیے، جو انتقال کر گئے ان کی مغفرت فرمائیے، جو بقید حیات ہیں، یا اللہ ان کو ہر قسم کے امراض سے شفا عطا فرمائیے، صحت اور عافیت نصیب فرمائیے، بڑھاپے کی کمزوری کو دور فرمائیے، حضرت مفتی صاحب کے فیوز و برکات کو عام اور تام فرمائیے، حضرت کو ہمیشہ صحت اور عافیت اور تندرستی کے ساتھ رکھیے، اور یا اللہ حضرت کی اسفار کو بھی آسان فرمائیے اور قبول فرمائیے، اور حضرت کی فیوز و برکات کو عام اور تام فرمائیے، اور حضرت کو ہر طرح کی صحت اور عافیت سے مالا مال فرمائیے، ہر قسم کے بڑھاپے کے ضعف اور کمزوری کو دور فرمائیے، صحت اور قوت اور عافیت اور تندرستی کے ساتھ حضرت کی خدمات کو جاری اور ساری رکھیے. یا اللہ پورے، یا اللہ ملک کے مسلمانوں پر رحم فرمائیے، جہاں جہاں مسلمان اس ملک میں، دنیا بھر میں پریشان حال ہیں، یا اللہ ان کی پریشانیاں ختم فرمائیے. یا اللہ جو بے گھر ہیں ان کو اچھا کوئی ٹھکانہ و گھر نصیب فرمائیے، بھوکے پیاسے ہیں دانہ پانی نصیب فرمائیے، زخمی ہیں علاج معالجے کے اسباب نصیب فرمائیے، شہید ہو گئے ہیں درجات بلند فرمائیے. یا اللہ پیچھے معصوم بچے رہ گئے، بیوہ عورتیں رہ گئیں، ان پر رحم فرمائیے، ان کی کفالت کا بندوبست فرمائیے، ان کے دین اور ایمان کی حفاظت فرمائیے، مشنری والوں کے ان کے دین کو سلب کر لینے سے ان کی حفاظت فرمائیے، عیسائی بن جانے سے بچائیے، دوسرے اللہ مذاہب میں داخل ہو جانے سے بچائیے. یا اللہ ان کے ایمان کی حفاظت فرمائیے، استقامت عطا فرمائیے. یا اللہ پوری امت پر رحم فرمائیے. یا اللہ ہم سب آپ کے سامنے مل کر توبہ کرتے ہیں، نستغفر اللہ، نستغفر اللہ، نستغفر اللہ ونتوب الیہ. یا اللہ ہمارا استغفار قبول فرمائیے، ہماری توبہ قبول فرمائیے، پوری امت کی توبہ قبول فرمائیے، اور پوری امت پر رحم فرمائیے، اور پوری امت کو معاف کر دیجیے، پوری امت کے لیے ہدایت کے فیصلے فرمائیے، ہدایت کے فیصلے فرمائیے، ہدایت کو عام فرمائیے. یا اللہ ہدایت پھیلانے کے
کے لیے جو جماعتیں کوشش کر رہی ہیں ان کی کوششوں کو قبول فرمائیے. یا اللہ جماعت التبلیغ کی حفاظت فرمائیے, جہاں جہاں جماعتیں چل پھر رہی ہیں نقل و حرکت کر رہی ہیں ان کی نقل و حرکت قبول فرمائیے, ان کی حفاظت فرمائیے اور ہدایت کو عام فرمائیے. مدارس محنت کر رہے ہیں, مکاتب قرآنیہ, ان کی محنتوں کو قبول فرمائیے. ہمارے اساتذہ, مشائخ, علماء, صلحاء, یا اللہ وعظ اور نصیحت کے ذریعہ ہماری اصلاح کی کوشش کرتے ہیں, ان کی محنتوں کو قبول فرمائیے. اور یا اللہ ہدایت کا ذریعہ بنائیے, ہر جگہ ہدایت کو عام فرمائیے, مسلمان کو بھی ہدایت نصیب فرمائیے اور غیر مسلم کو بھی ہدایت نصیب فرمائیے. امن و امان, چین اور سکون والی فضا قائم فرمائیے, ظلم اور ظالم کا خاتمہ فرمائیے. یا اللہ امن اور عدل اور انصاف قائم فرمائیے. ہماری ٹوٹی پھوٹی دعائیں سن لیجیے, ہر طرح کی خیر و برکت نصیب فرمائیے. صحیح دعائیں ہمارے مشائخ مانگتے ہیں, بڑی اونچی اونچی لمبی لمبی دعائیں مانگتے ہیں. اللہ ان کی نیک دعاؤں میں ہمیں شامل فرمائیے, اللہ ہماری دعاؤں میں ان کو شامل فرمائیے. مشائخ جو کچھ مانگتے ہیں وہ ہم سب کو نصیب فرمائیے. آپ کے پاک پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے جو کچھ مانگا ہے وہ ہم سب کو نصیب فرمائیے, اور جن برائیوں سے پناہ مانگی ہے ان سے ہمیں اپنی پناہ نصیب فرمائیے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. یا اللہ ہمارے حضرت پیر صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو غریق رحمت فرمائیے, ان کے درجات بلند فرمائیے. پیچھے یا اللہ ان کے متعلقین کو, رشتہ داروں کو, یا اللہ ان کے خلفاء کو, مجازین کو, متعلقین کو, یا اللہ سب کو صبر جمیل عطا فرمائیے, صبر اور سکون عطا فرمائیے. یا الرحم الراحمین, یا اللہ ہمارے تمام مشائخ کی قبروں پر رحمتیں نازل فرمائیے. ہمارے حضرت مولانا یوسف مطالعہ صاحب بھی بہت علیل ہیں, آئی سی یو میں ہیں کینیڈا میں, اللہ ان کو شفا عطا فرمائیے. ہارٹ اٹیک کے جو منفی اثرات ہیں اس سے حفاظت فرمائیے, ان کے قلب اور ان کے دماغ کی حفاظت فرمائیے. یا اللہ ان کے قلب میں, دماغ میں قوت عطا فرمائیے, اور یا اللہ ہر قسم کی بیماری سے ان کو نجات عطا فرمائیے, صحت اور عافیت, تندرستی عطا فرمائیے. یا اللہ اور بھی جو ہمارے گھروں میں ہمارے ماں باپ, ان میں سے ایک رشتہ دار, متعلقین بیمار ہیں, سب کو شفاء کاملہ, عاجلہ, مستمرہ, دائمہ نصیب فرمائیے. ہماری ٹوٹی پھوٹی دعائیں محض اپنے فضل و کرم سے سن لیجئے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ وسلم علی سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. بھائی معاف کرنا بہت بٹھایا, بس شکریہ آپ کا. السلام علیکم.